बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नॉवल रीडर्स हब। कैसे हैं आप सब लोग? सबसे पहले तो जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन के बटन को भी दबाएं ताकि आपको हर रोज़ की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। आज हम जो नावल पढ़ेंगे वो है मोहब्बत को आबाद करना है। हुमा आमिर का ये कंप्लीट कज़न मैरिज कज़न बेस्ड जॉइंट फैमिली सिस्टम, बहुत खूबसूरत बहुत प्यारा नावल ये लिखा गया है, रोमांटिक स्टोरी है। तो ये आया था जनवरी में, हिना माहनामा हिना के शुमारे में, जनवरी 2013 में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मोहब्बत को आबाद करना है बाय हुमा आमिर। ताया जी प्लीज़ मान लीजिए ना, उसने मिन्नत भरा अंदाज़ इख्तियार किया। मीराल, जो बात आप मनवाना चाह रही हैं वो मुमकिन नहीं है। वजाहत यज़दानी अपने मौक़िफ़ से हटने के लिए तैयार नहीं थे। आज से पहले आपने कभी मेरी बात रद्द नहीं की। अंदाज़ लाड से भरपूर था, मगर सामने वजाहत यज़दानी थे जो चौकस होकर बैठे थे। जी हाँ, बजा कहा आपने। मेरी इसी गलती ने आज ये दिन दिखाया है कि आप इस कदर नामुनासिब फरमाइश लिए मेरे सामने खड़ी हैं। आज से पहले आपने जो कहा हमने माना। आपसे पहले हमारे घर की किसी लड़की ने को एजुकेशन में नहीं पढ़ा था। आपने कहा कि आपको को एजुकेशन में पढ़ना चाहती हैं, मैंने आपकी ख्वाहिश का एहतराम किया। आपने कहा आप हॉस्टल में जाकर रहेंगी, मैंने ये भी माना। पर अब जो आप चाहती हैं वो नहीं होगा। बराह मेहरबानी मुझे इमोशनल ब्लैकमेल करने से गुरेज कीजिए। उन्हें डर था कि वो आंसू बहाने ना बैठ जाए। किसी भी तरीके से आपने मुझे परेशान करने की कोशिश की तो मैं फौरी तौर पर आपकी शादी तय कर दूंगा। अब अपने कमरे में जाइए। वो जो चेहरे पर रक्कत तारी किए खड़ी थी, ताया जी के आखिर अल्फाज सुनकर स्टडी से बाहर निकल आई। दिल और दिमाग में जंग से छिड़ी थी। ताया जी ने हमेशा उसकी हर फरमाइश को मुकद्दम जाना था, पर अब कि जो उसे शौक़ चढ़ा था वो उनके लिए काबिल कबूल नहीं था। मीराल राहत इश्तिहारात के लिए मॉडलिंग करना चाहती थी। उसकी क्लास फेलो के भाई की एडवर्टाइजिंग एजेंसी थी और उन्होंने ही उसे मॉडलिंग की ऑफ़र की। ताया जी तो सुनते ही आग बगोला हो गए थे। उनका मिजाज बरहम होने की एक अलामत ये भी थी कि वो बच्चों को आप जनाब से मुखातिब करते थे और मीराल आसानी से अपनी ख्वाहिश से दस्तबरदार हो जाए, ऐसा पहले हुआ ही नहीं था। दूसरा दिन तुलू हुआ तो मालूम हुआ कि मीराल ने नाश्ते के लिए आने से इनकार कर दिया है। इसे क्या हुआ? ताई जी हैरान हुई। नहीं करती नाश्ता, ना करे। एक दिन ना खाने से फ़र्क नहीं पड़ेगा, वजाहत यज़दानी बेनियाजी से कहते हुए दफ्तर सुधारे। ताई सरवत के हलक में निवाले फंसने लगे थे। ताई जी वो दरवाज़ा नहीं खोल रही है। जब तक ताया जी उसे मॉडलिंग की परमिशन नहीं देंगे मुझे नहीं लगता कि वो कुछ खाएगी। ज़रबीना फ़रत यज़दानी ने पेश गोई की थी जो गलत कैसे साबित होती। दिन ढल गया और फिर दूसरा दिन भी तुलू हो गया। उसके कमरे का बंद दरवाज़ा ना खुला। अब तो वजाहत यज़दानी और फ़रत यज़दानी को भी तशवीश हुई। वजाहत यज़दानी ने सबश यज़दानी से कहा कि वो मीराल के कमरे का दरवाज़ा खुलवाएं। सरवत के कई बार पुकारने पर उसने दरवाज़ा खोला। उसका बुझा बुझा रूप देखकर सरवत का दिल रो पड़ा। 2 ही दिन में ही वो पूरी निचड़ कर रह गई थी। किस कदर ज़िद्दी लड़की है, उन्होंने दिल में कहा और उसे सहारा देकर डाइनिंग हॉल में जाने लगी। नकाहत के मारे उससे खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। उन्हें डर था कि अगर उन्होंने उसे सहारा ना दिया तो वो गिर पड़ेगी। डाइनिंग हॉल तक पहुंचने से पहले ही वो उनके बाजुओं में झूल गई। सरवत ने चीख चीख कर सबको इकट्ठा किया। मुर्तज़ा यज़दानी और फ़रत यज़दानी उसे गाड़ी में डालकर हॉस्पिटल के लिए रवाना हो गए थे। दूसरी गाड़ी में बकिया अफराद भी हॉस्पिटल के लिए निकल गए। वजाहत यज़दानी जो कि दूसरी गाड़ी में बैठे थे, उनकी रंगत मुतग़य्यर हुई थी और चेहरे पर सोच की गहरी लकीरें खींची हुई थी। वो दिल ही दिल में ख़ुद को मलामत कर रहे थे कि अगर वो मीराल का मुतालबा मान लेते तो ये सब ना होता। खुदा न खास्ता अगर उसे कुछ हो गया तो वो अपने मरहूम भाई राहत और भाभी फरहाना को रोज़े महशर क्या जवाब देंगे? उनकी इकलौती औलाद को वो खुश नहीं रख पाए। इन्हीं सोचों में घर से वो अस्पताल पहुंच गए थे। डॉक्टर्स ने मीराल का ट्रीटमेंट शुरू कर दिया था। कमज़ोरी के बायस उसका बीपी लो हो गया था। आधे घंटे बाद उसे होश आ गया था। यह खबर सुनकर सरवत यज़दानी सजदा शुक्र बजा लाई। वजाहत यज़दानी ने उसका चेहरा थपथपाकर उसे मुजदा जाम फ़ैज़ा सुनाया। मॉडलिंग करना चाहती हो कि मेरी तरफ से तुम्हें इजाज़त है, मगर आइंदा ऐसी कोई हरकत मत करना। उनकी आंखों में फिर से नमी फैल गई। बिलाशुबा मीराल वजाहत यज़दानी की कमज़ोरी, वो इसे अपने इकलौते बेटे शिबान यज़दानी से ज़्यादा चाहते थे। इस हकीकत से शिबान और मीराल दोनों अच्छी तरह वाकिफ़ थे। वजाहत यज़दानी की संजीदगी देखकर मीराल भी जज्बाती हो गई। ताया जी, आई स्वेयर मैं आपके भरोसे को ठेस नहीं पहुँचाऊँगी। बस सिर्फ सदफ़ के भाई की एजेंसी के कुछ इश्तिहारात करने के बाद छोड़ दूँगी और आइंदा से आपको कभी भी तंग नहीं करूँगी। जो आप कहेंगे मानूंगी। उसने वजाहत यज़दानी के हाथ थाम दिए। मुसलसल बोलने से उसका सांस फूल गया था। वजाहत यज़दानी ने सर हिलाया। फ़रत यज़दानी भी मुस्कुरा दिए। रात तक उसे डिस्चार्ज कर दिया गया था। सरवत यज़दानी और अदील उसे घर लेकर लौट गए। जिस दिन उसने ऐड शूट करवाया उसके दूसरे दिन शिबान इस्लामाबाद से लौटा था।
नुक्से अमन के डर से उसे किसी ने ये बात नहीं बताई थी। वो तो जब अगले ही हफ्ते उसने टीवी पर इश्तिहार देखा तो उसके तन बदन से शोले से लपकने लगे थे। वो तन फन करता बाबा जान की स्टडी में पहुंचा, जहां वो किसी किताब का मुतालिया कर रहे थे। खैरियत तो है? वजाहत यज़दानी ने उसका सुख चेहरा देखकर सूरत हाल का अंदाज़ा लगाना चाहा। आपको कुछ पता भी है आपकी लाडली ने क्या कारनामा सर अंजाम दिया है? अब ऐसे दिन आ गए कि हमारे ख़ानदान की लड़की टीवी पर आकर टूथपेस्ट और साबुन बेचेगी। वो आग बगोला हो रहा था। वजाहत यज़दानी ने तवील सांस लिया। अब वो सारी बात समझ चुके थे। मीराल को शौक था, उसकी क्लास फेलो के भाई की एडवर्टाइजिंग एजेंसी है तो उसने ऐड कर लिया। जवान बेटे के गुस्से को आ गए। वो कुछ बौखलाहट का शिकार हो जाते थे। बाबा जान, वो अपनी मनमानी करती रहती है, आप उसे रोकते क्यों नहीं? उसका गुस्सा कंट्रोल में ही नहीं आ रहा था। कूल डाउन यार, बस चंद एक इश्तिहारात करेगी, करने दो। बिला वजह उसका दिल बुरा होगा। उन्होंने उसे ये नहीं बताया था कि वो उसे रोकने में नाकाम हो चुके हैं। हरगिज़ भी नहीं। आप उसे मना कर दें, बल्कि रहने दें, मैं खुद उससे बात कर लूँगा। वो वापस पलट गया, जबकि वजाहत यज़दानी अरे अरे ही करते रह गए। वो उसी वक्त मीराल के कमरे तक पहुँचा, लेकिन वो कमरे में मौजूद नहीं थी। उसके अंदर आग सी दहकने लगी। आखिर ये 5.5 फुट की लड़की खुद को समझती क्या है? उससे दांत पीस कर सोचा। बिलाखिर वो उसे टेरेस पर दिखाई दे गई। सेल फोन से कान लगाए, कमर रेलिंग से टिकाए वो हंस कर बातें कर रही थी। उसके नज़दीक पहुंचकर शिबान ने सेल फोन उसके हाथ से लिया और डिस्कनेक्ट का बटन दबाकर कालमन कित्ता की और फिर उसकी जानिब मतवज्जा हुआ, जो स्याह आंखों में हैरत भरे उसे देख रही थी। प्रॉब्लम क्या है आपको? क्यों मेरी निगरानी करते रहते हैं? उसका लहजा तंद हो गया था। क्या नया तमाशा शुरू कर दिया है तुमने? क्या समझती हो तुम कि जो तुम्हारे जी में आएगा वो करोगी? कोई तुमसे बास पुस नहीं करेगा तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। जो कर चुकी हो सो कर लिया, मगर आइंदा से तुम किसी शूट में हिस्सा नहीं लोगी। वो सर्द लहजे में पत्थर बरसा रहा था। आपने मुझे समझा क्या है? मुझे शिज़ा समझने की गलती मत कीजिएगा। रोब जमाने का जिस कदर शौक़ है वो शिज़ा पर ही पूरा कीजिएगा। मैं आपकी रोब में ना पहले आई हूँ और ना ही आइंदा। मुझसे ऐसी कोई उम्मीद रखिएगा। मैंने जो किया है ताया जी की मर्ज़ी से किया है। आपको मेरे शौक़ की राह में हायल होने का कोई हक़ नहीं है। वो हत्थे से उकड़ गई थी। पूरे वजाहत वाला में एक वही तो थी जो ना तो शेबान यज़दानी से डरती थी और ना ही उस पर शेबान का जादू असर करता था। शेबान जो सहरतराज शख्सियत का मालिक था और लड़कियाँ जिसकी कदमों में बिछने को हम वक्त तैयार रहती थी, उसी शिबान यज़दानी ने शिज़ा आलम से मंगनी करके कई लड़कियों को मायूस कर दिया था। गोया तुम बाज नहीं आओगी। उसने मीराल को कड़े तेवर से देखा। ठीक समझे आप। लाइए मेरा सेल फ़ोन दीजिए। उसने आगे बढ़कर शिबान से अपना सेल फ़ोन लिया और सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई, जबकि वो काफ़ी देर तक टेरेस पर चक्कर काटते हुए कुछ सोचता रहा। ये तो तय था कि वह मीराल को मज़ीद मनमानी नहीं करने देगा। आज शीज़ा आपी आई थी, ज़रबीना ने क्यूटेक्स लगाते हुए इत्तला बहम पहुँचाई। खूब, फिर तो शेबान भाई वहाँ से हिले नहीं होंगे। उसने मैग पर से नज़र हटाकर जरी को देखा। कहाँ यार, वो तो रूम से बाहर ही नहीं आए। ताई जी ने चाय के लिए भी बुलवाया था तो उन्होंने काम का बहाना करके चाय रूम में ही मंगवा ली। यार मुझे तो गड़बड़ लगती है। वो दोनों रात के खाने के बाद मीराल के और अपने मुश्तरका रूम में बैठी थी। मसलन कैसी गड़बड़? मीराल ने मैग बंद करके साइड पर किया। शीज़ा आपी तो पहले की तरह अब भी हमारे घर पर आती हैं, लेकिन शेबान भाई पहले की तरह उनसे बातें नहीं करते। हालांकि ये मंगनी उनकी पसंद से हुई है। तुम्हें याद है ताई जी उन दिनों कितनी डिप्रेस थी जिन दिनों शिबान भाई ने शीज़ा आपी से मंगनी का शोशा छोड़ा था। मैंने खुद उन्हें ताई जी से कहते सुना था कि वो शिबान भाई की मंगनी ख़ानदान में ही करना चाहती थी। शीज़ा आपी ताया जी के अजीज़ दोस्त की बेटी हैं, लेकिन हमारे ख़ानदान से तो नहीं। अजीब लगता है शिबान भाई ऐसा क्यों कर रहे हैं? ज़रबीना फूंके मार कर क्यूटेक्स सुखाने लगी। वो हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं। बाहर मुलाकात हो जाती होगी और फिर शेज़ा उनके नाम तो हो ही गई है। मीराल ने अपने ख्याल का इजहार किया तो जरी को इस बात में सर हिलाते ही बनी। हालांकि उसका दिल ये बात मानने से कासिर था। उसे तमाम जज़ियात के साथ याद था कि 6 माह अहमर भाई के अमेरिका जाने से पहले अक्सर व बेशतर वजाहत वाला में महफिलें सजती थी, जिनकी रौनक अहमर, शिज़ा और शिबान के दम से ही थी। अहमर के वालिद सईद अहमद, शिज़ा के पापा फ़ख्र आलम और ताया जी कॉलेज के ज़माने के दोस्त थे और उनकी दोस्ती उनकी औलादों में मुंतकिल हो गई थी। यही दोस्ती थी जिसकी वजह से शिबान, अहमर और शिज़ा ने एक ही कॉलेज और फिर एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ा था। तीनों में गहरी वाली दोस्ती थी। कमरे से बाहर निकल गई, जबकि मीराल सेल फ़ोन पर सदफ के भाई जिब्रान हैदर का नंबर मिलाने लगी, जो कि मुसलसल बन जा रहा था।
कल मुझे खुद ही जाना पड़ेगा। वो मुँह ही मुँह में बदबदाई और फिर सेल फोन एक जानिब रखकर टीवी का रिमोट उठा लिया। वो बरामदे में जले पैर की बिल्ली की तरह यहाँ से वहाँ घूम रही थी। जब पैर दर्द करने लगे तो टीवी लाउंज में आकर बैठ गई। यहाँ से ग्लास वाल के जरिए मेन गेट साफ नजर आ रहा था। वो बेचैनी से शिबान की मुंतजिर थी, लेकिन वो आज लेट हो गया था। उसने उठकर रेफ्रिजरेटर से सेब निकाला और दांतों से कुतरने लगी। किसका इंतज़ार कर रही हो मीराल? ताई जी कहीं जाने के लिए तैयार थीं। शिबान भाई से काम था, उन्हीं का इंतज़ार कर रही हूँ, उसने नज़र चुरा कर कहा। वो तो आज लेट आएगा, सुबह ही बता दिया था उसने। ताई जी उसे बताकर पॉटी कव की जानिब बढ़ गई, जबकि मीराल बेजार सी अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। ज़रबीना अपनी खाला की तरफ गई हुई थी। मुर्तज़ा अपने दोस्त की शादी के सिलसिले में मीरपुर गया हुआ था, जबकि अदील कंबाइंड स्टडी के लिए दोस्त के घर पर गया हुआ था। वो भी कंबल तान कर लेट गई। न जाने कब उसे नींद आई। आँख खुली तो कमरे में अंधेरा फैला हुआ था। उसने वॉल क्लॉक पर नज़र डाली। ओ गॉड, मगरिब का वक्त निकल गया। उसने वज़ू करके क़ज़ा नमाज अदा की और फिर बालों में ब्रश फेर कर कमरे से बाहर निकल आई। लाउंज में ताया जी थे। वो नीचे जाने लगी थी कि उसकी नज़र शिबान के कमरे के अध खुले दरवाजे पर पड़ी और वो उस जानिब आ गई। उसकी दस्तक के जवाब में शिबान की भारी दिलकश आवाज़ सुनाई दी। यस कम इन। उसने कदम बढ़ाए और अंदर दाखिल हो गई। शिबान ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े बालों में ब्रश कर रहा था। उसके बालों की नमी बता रही थी कि वो कुछ देर पहले ही नहाकर निकला है। ब्लैक ट्राउज़र और ब्लैक ही बनियान में उसका दराज कद नुमाया लग रहा था। आईने में उसकी नज़र मीराल पर पड़ी तो दिल में खुशगवार सा एहसास जगा था। थकन का एहसास ज़ाइल हो गया। दिल में लतीफ़ से जज्बात अंगड़ाई लेकर बेदार होने लगे, लेकिन उसने बेदर्दी से थपक कर उन्हें सुला दिया। अहम और उस पर जो जिम्मेदारी आयद करके गया था, उसके वो पूरा होने तक उसे अपने जज्बात पर काबू रखना था। वो मुड़कर फुर्सत से उसकी जानिब मतवज्जा हुआ। उस वक्त मीराल की आंख किसी तूफ़ान का पेशखेमा लग रही थी। आप जिब्रान हैदर से मिले थे? वो कड़े तेवर लिए पूछ रही थी। कौन जिब्रान हैदर? वो उसने तजाहिल बरता। वही जिब्रान हैदर जिसकी एडवर्टाइजिंग एजेंसी के साथ मैंने ऐड किया था। जिब्रान हैदर ने मुझसे कहा था कि वो मुझे मज़ीद काम के लिए अनकरीब बुलाएंगे, लेकिन आज जब मेरी उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने मज़ीद काम देने से इनकार कर दिया। आपने उनके ऑफिस में जाकर उन्हें धमकाया है कि अगर उन्होंने मुझे मज़ीद काम दिया तो आप उनका लाइसेंस ज़ब्त करवा लेंगे। वो नॉन स्टॉप शुरू हो चुकी थी। फिर अब क्या चाहती हो मुझसे? उसने मीराल की आंखों को बगौर देखा, जो सोने के बाइस गुलाबी होकर मज़ीद कातिल लग रही थीं। आप मुझे सुकून से जीने क्यों नहीं देते? वो शिबान का सुकून देखकर चटक गई। मैं यही तो चाहता हूँ कि तुम सुकून से जियो। उसका सुकून काबिल दीद था। आप क्या समझते हैं कि अगर जिब्रान हैदर मुझे काम नहीं देगा तो मुझे कहीं और काम नहीं मिलेगा? जिस किसी के साथ भी काम करोगी उसका जिब्रान जैसा ही हाल होगा। बेहतर है कि अपने आप में रहो। उसके सुकून का शीशा चटक गया। अगर मैं आपकी बात ना मानूँ तो? वो एक कदम आगे बढ़ी और तन कर उसके सामने खड़ी हो गई, जबकि वो उसकी रानाइयों से नज़र चुराकर मुड़ा और वार्डरोब से शर्ट निकालने लगा। मुझे अपनी बात मनवाना आता है। अब जाओ यहाँ से, मुझे आराम करना है। वो अब भी उसकी जानिब से रुख मोड़े शर्ट के बटन बंद कर रहा था। देख लूँगी मैं आपको, वो चिढ़ कर कहती हुई चली गई। शिबान जानता था कि वो अब दोबारा मॉडलिंग का नाम भी नहीं लेगी। अपनी ज़ाती ख्वाहिश की वजह से दूसरों को तकलीफ़ देना उसकी फितरत नहीं थी। वजाहत पला में उन तीनों भाइयों का अम्मा जी के साथ बसेरा था। वजाहत यज़दानी सबसे बड़े थे। वजाहत और सरबत को कुदरत शिबान जैसी दौलत से नवाजा था। अम्मा भी का लाडला पोता था। वो वजाहत से छोटे राहत यज़दानी थे। उनकी शादी सरबत की छोटी बहन फरहाना से हुई थी। ये दोनों बहनें अम्मा भी की भांजियाँ थीं। राहत के दो बेटे थे, हारिस जो कि शिबान का ही हम उम्र था, और छोटी मीराल जो कि उन दिनों 6 माह की थी, जबकि शिबान और हारिस 2.5 साल के थे। दोनों भाइयों से छोटे फरहत यज़दानी थे, जिन्होंने अपनी क्लास फेलो से शादी की थी। उनके भी 2 बच्चे थे। मुर्तज़ा पहलोटी के थे, जबकि ज़रबीना जो कि सिर्फ 1 माह की थी। वजाहत वाला में हम वक्त खुशियाँ रक्सा होती थी कि जाने किसकी बुरी नज़र लगी। अम्मा भी यानी नूरबानो बेगम के आशियाने को। हारिस को बुखार था। राहत और फरहाना उसे डॉक्टर के पास लेकर गए थे कि वापसी में राहत की कार हादसे का शिकार हो गई। फरहाना और हारिस जाए वो कुआं पर ही चल बसे, जबकि राहत को शदीद ज़ख्मी हालत में अस्पताल पहुंचाया गया था। उनकी हालत नाजुक थी। डॉक्टर्स उनकी ज़िंदगी की तरफ से मायूस हो चुके थे। आखिरी सांसें लेने से पहले उन्होंने बड़ी उम्मीद भरी नज़रों से बड़े भाई वजाहत को देखा और टूटते हुए लफ्ज़ों में गोया हुए, भाई मेरी मीराल का ख्याल रखिएगा। फरहाना और हारिस को वो अपनी आंखों के सामने दम तोड़ता देख चुके थे, सो अब मीराल के लिए मुतरद्दिद थे। वजाहत ने नम आंखों के साथ इस बात में सर हिला दिया था। फरहाना, राहत और हारिस के जज्बे खाकी एम्बुलेंस से उतरते देखकर अम्मा भी जो दिल थाम कर बैठी तो फिर उठ ना सकी। वजाहत वाला में
ایک ہی دن 4 جنازے نکلے تھے، ہر آنکھ اشکبار تھی۔ میرال بے خبر تھی کہ اس پر کیا قیامت بیت گئی۔ ثروت نے از خود میرال کی ذمہ داری سنبھال لی تھی۔ وقت اپنی رفتار سے آگے بڑھ رہا تھا، بچے بڑے ہو رہے تھے۔ زربینہ 2 سال کی تھی جب عظمیٰ نے عدیل کو جنم دیا۔ ایک عرصے کے بعد وجاہت والا میں خوشی کی لہر دوڑی تھی۔ رفتہ رفتہ وجاہت والا بچوں کی کھلکھلاہٹوں سے گونجنے لگا۔ پرانے زخموں پر کھرین جم گئی تھی۔ عدیل کے میٹرک کے ایگزامز کے بعد عظمیٰ کو جگر کی تکلیف ہونے لگی۔ ڈاکٹر کی تشخیص کے مطابق انہیں ہیپاٹائٹس سی تھا۔ وجاہت والا پر پھر سے غم کے بادل چھا گئے تھے۔ 6 ماہ بعد ہی عظمیٰ اپنے خال کی حقیقی سجا ملی۔ ثروت نے پھر سے دامن وسیع کیا اور عظمیٰ کے تینوں بچوں کو اپنی ممتا کی چھاؤں میں لے لیا۔ فرحت اپنی بڑی بھابھی کے مشکور تھے۔ وقت گزرتا رہا۔ شیبان CA کرنے کے بعد ایک اچھی پوسٹ پر فائز تھا، جبکہ مرتضیٰ MBBS کر چکا تھا اور اب اسپیشلائزیشن کے لیے انگلینڈ جانے کے لیے پر تول رہا تھا۔ میرال BA آنرز کے بعد فارغ تھی۔ زربینہ BSc کر رہی تھی، جبکہ عدیل FSc کر رہا تھا۔ ثروت خدا کی شکر گزار تھی کہ جس نے انہیں ہمت عطا کی کہ وہ اپنی ذمہ داریاں خوش اسلوبی سے پورا کر پائی تھیں۔ ان دنوں ان پر مرتضیٰ کی منگنی کا بھوت سوار تھا۔ وہ چاہ رہی تھیں کہ باہر جانے سے پہلے وہ منگنی کر کے جائے۔ فرحت یزدانی بھی ان کے ہمنوا تھے، سو وہ تندہی سے لڑکی تلاش کر رہی تھیں۔ لیپ ٹاپ بند کر کے اس نے سگریٹ سلگایا اور بیلکنی میں آ گیا۔ احمر کا رکھا آدھا بوجھ آج اس کے کندھوں سے سرکتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ فضا کا رشتہ طے ہو گیا تھا، اسے اب اپنے خوابوں کے اجڑنے کا ڈر نہیں تھا۔ احمد جو ذمہ داری شیزا کی صورت اس پر ڈال گیا تھا، وہ اسے خوش اسلوبی سے نبھانا چاہتا تھا، پر شاید اس سے کہیں کسر رہ گئی تھی جو زربینہ جیسی لڑکی اس کے اور شیزا کے درمیان بندھے رشتے کو لے کر شکوک و شبہات کا شکار ہو گئی تھی۔ وہ سگریٹ کی کش لگاتے ہوئے ماضی کے دھندلکوں میں کھو گیا۔ اس روز احمر نے اسے کال کر کے پارک میں بلایا تھا۔ جب وہ وہاں پہنچا تو احمر اور شیزا پہلے ہی موجود تھے۔ تمہارا منہ کیوں لٹکا ہوا ہے؟ اس نے شیزا سے پوچھا۔ احمر امریکہ جا رہا ہے، وہ منہ کھلا کر بولی۔ ہاں تو اس میں نیا کیا ہے؟ احمر کافی عرصے سے کوششوں میں لگا ہوا ہے۔ وہ بھی گھاس پر ان دونوں کے نزدیک بیٹھ گیا۔ شیزا کا پرپوزل آیا ہے، صالح آنٹی کی کزن کا بیٹا ہے۔ انکل آنٹی دونوں راضی ہیں اور انہوں نے شیزا سے رائے پوچھی ہے۔ احمر نے تفصیل سے بتایا۔ اس کے لہجے سے تفکر جھانک رہا تھا۔ اس میں پریشانی کی کیا بات ہے شیزا؟ تم انکار کر دو، وہ عام سے لہجے میں بولا۔ کب تک انکار کروں گی؟ احمر کو طویل عرصہ بھی لگ سکتا ہے، پڑھائی بھی کرے گا اور جاب بھی۔ میں گھر والوں کو کب تک ٹالتی رہوں گی؟ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ شیزا نے سر تھام دیا، جبکہ احمر مسلسل گھاس نوچ رہا تھا۔ ڈونٹ وری یار، کوئی نہ کوئی حل نکل ہی آئے گا، اس نے تسلی دینے کی کوشش کی۔ کچھ بھی تو نظر نہیں آ رہا، مایوسی ہی مایوسی ہے، اندھیرا بڑھتا جا رہا ہے، یہاں رہ کر بھی کچھ حاصل نہیں کر سکتا۔ امی کی تنخواہ کا اچھا خاصا حصہ مقدمے کے چکر میں نکل جاتا ہے، فیصلہ ہو کے ہی نہیں دے رہا۔ فضا کا اب تک رشتہ طے نہیں ہوا، وہ مجھ سے بڑی ہے، ایسے میں کس منہ سے میں امی سے اپنے رشتے کی بات کروں؟ وہ سخت دل گرفتہ تھا۔ اس کے والد کی وفات کے بعد ان کے کاروبار پر ان کے پارٹنر نے قبضہ کر لیا تھا۔ احمد نے ان کے خلاف مقدمہ دائر کیا تھا، جس کا اب تک فیصلہ نہیں ہوا تھا۔ اس کی والدہ کالج میں لیکچرار تھی، ان کی تنخواہ سے گھر چل رہا تھا۔ تمہیں چاچو نے اپنے آفس میں جاب آفر کی تھی، لیکن تم نے انکار کر دیا۔ یہاں موجود رہتے تو شاید کوئی حل نکل ہی آتا۔ شیبان کو اس کا ان حالات میں بیرون ملک جانا اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ امریکہ جا کر میں مزید اسٹڈیز کے ساتھ جاب کروں گا، واپس آ کر اپنا چھوٹا موٹا بزنس شروع کر لوں گا۔ احمد نے اپنا پلان شیبان کے گوش گزار کیا۔ شیزا، اس کے بارے میں کیا سوچا ہے تم نے؟ شیبان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ میرے پاس ایک حل ہے۔ ایک دم سے احمد کا چہرہ جوش سے تمتمانے لگا۔ شیبان نے چونک کر پوچھا، جبکہ شیزا مسلسل سر جھکائے بیٹھی تھی۔ تم شیزا سے منگنی کر لو، وہ بے حد رسان سے بولا۔ کیا بکواس ہے یہ؟ اس کا چہرہ لال بھبکا ہو رہا تھا۔ شیزا کو اس نے ہمیشہ احمد کے حوالے سے دیکھا تھا اور وہ ان دونوں کے دل میں پنپتے جذبات کا گواہ تھا۔ ان دونوں کی ایک دوسرے کے لیے شدتوں سے واقف تھا۔ اس کے لیے تو ایسا سوچنا بھی محال تھا، جبکہ خود اس کا دل انجانے میں نک چڑی سی میرال کا اسیر ہو چکا تھا۔ اس کی دھڑکنیں صبح شام میرال کے نام کی تسبیح کیا کرتی تھی، ایسے میں وہ شیزا کو خود سے منسوب کر کے اپنے جذبوں کی توہین نہیں کر سکتا تھا۔ میرے واپس آنے تک بس یار، تم میری مدد نہیں کرو گے تو میں کس کے پاس جا کر فریاد کروں گا؟ احمد نے اس کے ہاتھ تھام لیے۔ شیزا پہلے والی پوزیشن میں بیٹھی تھی، غالباً احمد اسے پہلے ہی آگاہ کر چکا تھا۔ احمد، منگنی کھیل یا مذاق نہیں ہوتی، اور جب رشتہ ختم کروں گا تو اپنے گھر والوں کو کیا وجہ بتاؤں گا؟ اس نے خود کو سنبھالا، بلکہ احمد کے جذباتی حملوں نے اسے سنبھلنے میں مدد دی۔
वो सब शिज़ा की जिम्मेदारी है, तुम पर या तुम्हारी फैमिली पर कोई खौफ नहीं आएगा। अहमद ने कहा, तुम दोनों इस मौजू पर आपस में बात कर चुके हो, वो शाकी लहजे में बोला। तो क्या करें, कोई हल जो नज़र नहीं आ रहा। अहमद बेचारगी से बोला, मुझे सोचने के लिए कुछ वक्त दरकार है। वो शायद उलझन में गिरफ्तार हो चुका था। ना जाए मानदन ना पाए रफ्तन। कितना वक्त लोगे, 1 हफ्ते के बाद मेरी फ़्लाइट है, मुझे वहाँ की एक कंपनी में जॉब मिल गई है। मैं चाहता हूँ कि मेरे जाने से पहले तमाम मामलात हल तय हो जाएं। अहमद ने खुलकर कहा, जबकि उसे कुछ सुझाई नहीं दे रहा था कि वो जवाब में क्या कहे। ठीक है, अगर तुम मेरी मदद नहीं करना चाहते तो ना सही, अहमद ने मायूसी से कहा। मैं तुम्हें कल सोचकर जवाब दूंगा, इस वक्त मुझे एक काम से जाना है। वो उठ खड़ा हुआ। दोनों में से किसी ने भी उसे रोकने की कोशिश नहीं की। अलबत्ता शिज़ा ने सर उठाकर उसे देखने की जसारत ज़रूर की थी। वो लंबे लंबे डग भरता हुआ पार्क के गेट की जानिब बढ़ गया। कुछ देर पहले उसका मूड बहुत खुशगवार था, सब कुछ अपनी दस्तरस में लग रहा था, सारे ख्वाब, सारी मंजिलें, और उस वक्त ऐसा लग रहा था कि जैसे उसका वजूद कटी पतंग है जो हवा के ज़ोर से इधर उधर डोलती फिर रही है। अहमद और शिज़ा आज भी पहले से मौजूद थे। रात भर उसने खूब सोचा, जब ही तो उसकी डार्क ब्राउन आंखों में गुलाबी डोरे तैर रहे थे। फिर क्या सोचा तुमने, अहमद बेकरारी से पूछ रहा था। मैं तैयार हूँ, कोशिश करूँगा कि आज ही हम इसे बात कर लूँ, वो मुस्तहकिम लहजे में बोला। उसके लबों से निकले अल्फाज अहमद और शिज़ा के लिए मुजदाए जानफिरा साबित हुए थे। बिलखसूस अहमद तो खिल उठा था। मुझे तुम्हारी दोस्ती पर नाज है, मुझे यकीन था कि तुम मुझे मायूस नहीं करोगे, वो पुरजोश लहजे में बोला। तो शेबान धीरे से मुस्कुरा दिया। वो दोस्ती की कसौटी पर खरा उतरा था। तुम क्यों मुँह सिए बैठी हो, अहमद ने शिज़ा को चौंका दिया। मैं सोच रही हूँ कि क्या सरवत आंटी मान जाएंगी इस रिश्ते के लिए। मुझे ऐसा लगता है कि वो शिबान के लिए मीराल को पसंद करती हैं। शिज़ा के आखिरी अल्फाज सुनकर शिबान के दिल से कराह बुलंद हुई थी। मैं उन्हें मना लूँगा, उसने उन दोनों को यकीन दिलाया, और कुछ देर के बाद वो घर चला आया। सरवत के कमरे में मौजूदगी का यकीन करके वो उनके कमरे में चला आया था, और फिर वही हुआ। शिज़ा से उसकी पसंदीदगी का सुनकर वो खफा हो गई। वो मीराल को अपनी बहू बनाना चाहती थी, चाहता तो वो भी यही था कि मीराल उसकी हमसफ़र बने, पर शिज़ा और अहमद की दोस्ती ने उसे आजमाइश में डाल दिया था। बिलाखिर उसने सरवत को मनाकर ही दम लिया। 2 रोज़ बाद ही सरवत और वजाहत यज़दानी शिज़ा के घर रिश्ता लेकर गए थे। वहाँ से इस्पात में जवाब मिलते ही शिज़ा के घर मंगनी की रस्म अदा कर दी गई, जिसमें दोनों तरफ के करीबी अजीज़ों ने शिरकत की थी। मंगनी के दूसरे दिन ही अहमद फ्लाई कर गया था। अब अक्सर शिबान और शिज़ा की इंटरनेट के ज़रिए उससे बातचीत हो जाया करती थी। शिबान ने एक तवील सांस लेकर आसमान पर निगाह डाली, जहाँ 14वीं का चाँद जगमगा रहा था। वो बेसबब चाँद को देखने लगा। कमरे में आहट महसूस हुई तो उसने मुड़ कर देखा। ज़रबीना थी, जो आदतन सोने से पहले उसके कमरे में दूध का ग्लास रखने आई थी। नज़र मिलने पर वो मुस्कुराई थी, मगर वो जाने किस ख्यालों में था कि जवाबन मुस्कुरा भी न सका। वो उसकी कैफियत समझ गई थी, जब भी बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गई। मुर्तज़ा ने मौका मिलते ही ताई जी को अपनी पसंद से आगाह कर दिया। उसकी पसंद से वाकिफ़ होते ही ताई जी शिबान को लेकर मुर्तज़ा के मामू के घर पहुंच गईं और उनकी बेटी सना के लिए दस्ते सवाल दराज कर दिया। मुर्तज़ा के मामू दिलावर की तो ये दिली तमन्ना थी, सो दोनों जानिब मंगनी की तैयारियां होने लगीं। मीराल और जरी भी बहुत पुरजोश थी। शिबान की मंगनी पर वो दोनों ज़्यादा हल्ला गुल्ला नहीं कर पाई थी, मगर अब ये ऐसा नहीं था। मंगनी से एक दिन पहले उन्होंने ढोलक रखी थी। जरी और मीराल दोनों की सहेलियां आई हुई थीं। मीराल और जरी ने शिज़ा को भी बुलाया था। फ़ैज़ा लाइबा किसी वजह से नहीं आ सकी थी। जरी ढोलक बजा रही थी और वो सब उसके गिर्द बैठी तालियां पीट कर गा रही थी। कभी पायल बाजे छन, कभी पायल बाजे छन। अदील भी लड़कियों के दरमियान बैठा मज़े कर रहा था। अलबत्ता शिबान और मुर्तज़ा वहाँ नहीं थे। ताई सरवत सबको हंसता मुस्कुराता देखकर खिले जा रही थी। मीराल की सहेलियों उर्वा और समरा को उनका भाई लेने आ गया था। मीराल उन्हें गेट तक छोड़ने के लिए बाहर निकली थी। ये हीरो कौन है? उर्वा ने रविश से गुजरते हुए उसके कान में सरगोशी की तो उसने उर्वा की नज़रों के ताक़ुब में देखा। पाम के दरख्त से टेक लगाए वो अपनी मसरूर खुन शख्सियत समेत मौजूद था। एक हाथ में सुलगता हुआ सिगरेट, दूसरे हाथ में मौजूद मोबाइल कान से लगाए वो किसी से महवे गुफ्तगू था। एक अचटती हुई नज़र उसने उन तीनों पर डाली थी। ताई सरवत के बेटे हैं, उसने रूखे लहजे में बताया। उसकी शिबान से खुद साख्ता नाराज़गी अब तक बरकरार थी। अपनी सेटिंग कर ले यार, बहुत चार्मिंग है, समरा ने आह भरकर कहा। शट अप, वो इंगेज्ड है शिज़ा आलम से, मंगनी हुई है, उसने समरा को झड़का। बातों के दौरान वो गेट तक पहुंच चुकी थी।
उन दोनों को खुदाफिज कह के वो पलटी। शिबान मोबाइल बंद कर चुका था पर अब भी उसी पोजीशन में खड़ा था। जो ही मिराल उसके करीब से गुजरी वो पुकार बैठा, मिराल एक कप चाय बना दो विदाउट शुगर। मिराल ने एक नज़र शिबान को देखा और सर हिलाकर अंदर की जानिब भट गई। नाराज़गी अपनी जगह पर, मगर वो इतनी बदलेहाज नहीं थी कि उसे चाय देने से इनकार कर देती। जरी किसी काम से किचन में आई तो उसे चाय बनाते देखकर पूछ बैठी, क्या कर रही हो? शिबान के लिए चाय बना रही हूँ, उसने बताया। चीनी तो डालो, उसने हैरत से कहा। उन्होंने विदाउट शुगर कहा है, उसने बताया। लेकिन शिबान भाई तो मीठी चाय पीते हैं। हाँ, मगर उन्होंने खुद कहा है बगैर चीनी की चाय लाने के लिए, उसने आम से लहजे में बताया। और ज़रबीना उसे बगौर देखती हुई बाहर निकल गई। वो चाय का कप देकर लॉन में आई तो शिबान अब संगी बेंच पर बैठा था। चाय उसने मग शिबान की जानिब बढ़ाया, जिसे उससे खामोशी से थाम दिया। वो वापस पलटने लगी कि वो पुकार बैठा, तुम उस बात को लेकर अब तक खफा हो? आपने जिब्रान हैदर की इतनी इंसल्ट की, उन्हें डराया धमकाया, मुझे सदफ से नज़र मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा। अगर मुझे ताया जी की मोहब्बत का ख्याल ना होता तो आपसे बदला ज़रूर लेती, उसने भड़ास निकाली। मसलन क्या करती? शिबान की लबों की तराश में मुस्कुराहट उभर आई। मसलन, उसने एक पल को सोचा, मैं शिज़ा को आपसे बदगुमा कर देती। उसकी बात सुनकर शिबान ने उसे चौंक कर देखा। उससे क्या होता? शिबान ने पूछा। आप दुखी हो जाते, उसने बेनियाजी से कहा। तुम्हें पूरा यकीन है कि तुम्हारे ऐसा करने से मैं दुखी हो जाता? उसने चाय का सिप लेते हुए उसे बगौर देखा, जो गुलाबी कपड़ों में मलबूस थी। मिराल, अंदर आओ, लाइबा की कॉल आई है, सरबत ने खिड़की में से उसे पुकारा। आई ताई जी, वो शिबान को जवाब दिए बिना अंदर लपकी, जबकि शिबान चाय की सिप लेता हुआ कुछ सोचने लगा। रात के तकरीब इख्तिताम पजीर हुई। 14वीं के चांद की चांदनी ने सारा लॉन रोशन कर दिया था जहां तकरीब का इंतज़ाम किया गया। घर पहुंचकर ताई सरवत ने दोनों लड़कियों को हुक्म दिया कि सोने से पहले लाउंज और किचन समेट लें। थकन के बावजूद कपड़े बदलकर दोनों काम में लग गईं। फारिग होकर जरी ने कॉफ़ी बनाई और कमरे में लेकर आ गई। सोना नहीं है? मिराल ने कॉफ़ी के 2 मग देखकर पूछा। सुबह संडे है, देर से उठेंगे। जरी उसके बेड पर चढ़कर बैठ गई। सना और भाई कितने खुश लग रहे थे ना? मिराल ने कॉफ़ी का मग उठाते हुए मुस्कुराकर जरी को देखा, जो किसी गहरी सोच में डूबी हुई थी। मुझे तो कुछ गड़बड़ लगती है। जरी ने उसकी बात सुनी ही नहीं थी। कैसी गड़बड़? मिराल ने चौंक कर पूछा। मिराल, मेरी बात सुनकर गुस्सा मत करना, मैं बहुत दिनों से नोट कर रही हूँ। अब बोल भी चुको, क्या कहना चाह रही हो? उसका अंदाज़ मिराल को झुंझलाहट में मुब्तला कर रहा था। मुझे लगता है शिबान भाई तुमसे मोहब्बत करते हैं, अपने तई उसने धमाका किया था। लेकिन मिराल उसकी बात सुनकर बेसाख्ता हंसने लगी। हंसते हंसते उसकी गहरी स्याह आंखों से पानी बहने लगा। ज़रबीना उसे यूं देखने लगी जैसे उसकी दिमागी हालत पर शुबा हो। क्या बकवास है मिराल, मैंने कोई लतीफ़ा नहीं सुनाया। वो चटक कर बोली। बात लतीफ़े से कम भी नहीं है। तुम कह रही हो शिबान को मुझसे मोहब्बत है, लेकिन उन्होंने ताई जी को मजबूर किया कि वो शिज़ा से मंगनी करेंगे, और कर भी ली। जबकि मेरे तो हर काम में रोड़े अटकाना उनकी आदत है। मुझे जब को एजुकेशन में पढ़ना था तब भी उन्होंने ताई जी को भटकाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मिराल गुजरे दिनों को याद करके बोली। मैं नहीं जानती कि उन्होंने शिज़ा से क्यों मंगनी की, लेकिन उनकी आंखों में तो तुम्हारे लिए जितनी मोहब्बत नज़र आती है, शिज़ा के लिए उतनी ही बेगानगी दिखाई देती है, जैसे शिज़ा से कोई रिश्ता ही ना हो, ना दोस्ती का, ना मोहब्बत का। ज़रबीना ने तज्जिया किया, जिससे मिराल को हरगिज़ इत्तेफाक नहीं था। ये सिर्फ तुम्हारा वहम है और कुछ भी नहीं। मिराल ने खाली मग साइड टेबल पर रखकर हाथ झाड़े। मैं पता ज़रूर लगाऊंगी ऐसा क्यों हुआ। मोहब्बत तुमसे और मंगनी शिज़ा से? ज़रबीना ने पुरसोच लहजे में कहा। ओके अजीम जासूसा, जब नतीजे पर पहुंच जाओ तो मुझे भी बताना। अब अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो हम सो जाएं। तुम सो जाओ, मुझे तो नींद नहीं आ रही। वो कॉफ़ी के खाली मग उठाकर कमरे से बाहर निकल गई, जबकि मिराल चादर तान कर लेट गई। ज़रबीना की बात को उसने मजाक से ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी। एक हफ्ता बड़ी तेज़ी से गुजर गया। मुर्तज़ा इंग्लैंड चला गया। उसके जाने के दूसरे दिन सना की अम्मी आ गईं। ताई जी उनकी आओ भगत में लग गई। मुर्तज़ा के जाने से घर में खालीपन का एहसास हो रहा था। हालांकि वो सदा का कमगोर किताबी कीड़ा था, मगर हर शख्स की अहमियत अपनी जगह होती है। रात को सना की अम्मी आई थी। उनकी आमद का मकसद जानकर सरवत को खुशी के साथ मलाल ने भी घेर लिया था। रात के खाने के बाद वजाहत यज़दानी, फ़रत यज़दानी और सरवत लाउंज में बैठे थे। ज़रबीना हस्बे मामूल काफ़ी सर्व करके जा चुकी थी। शिबान कब तक वापस आएगा? वजाहत यज़दानी ने सरवत से पूछा। शिबान ऑफिस के काम से शहर से बाहर गया हुआ था। 3-4 रोज़ में आ जाएगा। आज सना की अम्मी आई हुई थी अपनी बहन के बेटे का रिश्ता हमारी मिराल के लिए लेकर।
کہہ رہی تھیں کہ اگر ہمارا ارادہ ہو تو افنان کے والدین پاکستان آ جائیں گے۔ ان کی بات سن کر وجاہت اور فرح دونوں ہی چونکے تھے۔ پھر دونوں نے ہی ایک دوسرے کو مسکرا کر دیکھا۔ بھابھی جان، آپ کے لیے ایک اور اچھی خبر ہے۔ میرے دوست بیرسٹر دلاور کو تو آپ جانتی ہیں، وہ اپنے بیٹے عزیز کے لیے زری کو کافی عرصے پہلے پسند کر چکی ہیں اور اب وہ رشتہ لانا چاہتے ہیں۔ فرحت یزدانی نے ثروت کو بتایا۔ میرا خیال ہے کہ شیبان واپس آ جائے تو دونوں لڑکوں کے متعلق معلومات کر لے، پھر رب کی رضا ہوئی تو رسم ساتھ ہی کر دیں گے۔ وجاہت نے اپنا خیال ظاہر کیا تو ثروت نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ شیزا بہت اچھی لڑکی تھی، لیکن میرال کا خیال ان کے ذہن سے نکلتا ہی نہیں تھا۔ اس نے ان کی گود میں پرورش پائی تھی، اس سے دوری کا خیال ان کے لیے تکلیف دہ تھا۔ تائی جی کی زبانی ان دونوں کو بھی آنے والے رشتوں کا معلوم ہو چکا تھا۔ جس روز شیبان لوٹا اسی روز بیرسٹر دلاور کے گھر کی خواتین عزیز کا رشتہ لے کر آئی تھیں۔ خواتین بے حد سلجھی ہوئی اور رکھ رکھاؤ والی تھی۔ تائی ثروت کو ان سے مل کر اچھا لگا تھا، وہ ان سب کو اپنے گھر مدعو کر کے گئی تھی۔ عزیز وکالت کرتا تھا۔ رات کو انہوں نے شیبان سے دونوں رشتوں کا ذکر کیا تو وہ ایک دم خاموش ہو گیا۔ کیا ہوا بیٹا، کیا سوچنے لگے؟ ثروت نے پوچھا۔ آپ نے زربینہ اور میرال سے پوچھا؟ نہیں، مگر آخری فیصلہ تو ان دونوں کی رائے کے بعد ہی ہوگا۔ انہوں نے بغور بیٹے کو دیکھا جس کے چہرے کے تاثرات ناقابل فہم تھے۔ ایک رسمی سی مسکراہٹ نے بھی اس کے لبوں تک کا سفر نہیں کیا تھا۔ تم کچھ پریشان لگ رہے ہو، دل کی بات ان کی زبان پر آ گئی تھی۔ تقریباً 15 دن ہو گئے ہیں ایمر کال ریسیو نہیں کر رہا، میں اس کی وجہ سے پریشان ہوں۔ عالیہ آنٹی کا فون آیا تھا، وہ بھی بہت پریشان ہے۔ اب تو شیبان کے بھی حواس مختل ہو گئے۔ خدا خیر کرے، تم کسی سے معلوم کرواؤ، وہ کسی پریشانی کا شکار تو نہیں ہوگا۔ ان کا دل دہل گیا۔ جی میں کوشش کر رہا ہوں امی، میں آپ کو 1-2 روز میں ان لڑکوں کے متعلق معلوم کر کے بتا دوں گا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، بے قراری اس کی نس نس میں سفر کر رہی تھی۔ اس کی سوچیں حد درجہ منتشر تھیں۔ ایمر کی پریشانی کیا کم تھی کہ اب یہ نیا سلسلہ۔ وہ ہرگز بھی میرال کو خود سے دور نہیں ہونے دے گا، چاہے اسے میرال پہ اپنے جذبوں کو عیاں ہی کیوں نہ کرنا پڑ جائے۔ لیکن اس کی نوبت آنے سے پہلے ہی افنان ناروے چلا گیا۔ اس کے والد کا وہاں پر ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، سو بات وہیں رک گئی۔ شیبان نے شکر ادا کیا تھا، البتہ زربینہ اور عزیز کی منگنی کی تقریب انجام پا گئی تھی۔ احمر کے بارے میں جو معلومات حاصل ہوئی تھی وہ بے حد مایوس کن تھی۔ وہاں ڈرائیونگ کے دوران اس سے ایک حادثہ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے ایک لڑکی شدید زخمی ہو گئی تھی، اور وہاں کے قانون کے مطابق اسے سزا ہو گئی تھی۔ جس فرم میں وہ ملازمت کرتا تھا اس ملازمت سے اسے برطرف کر دیا تھا۔ اس خبر نے سبھی کو دکھی کر دیا۔ شیزا اور شیبان کی پریشانی سوا تھی۔ ثروت باتوں باتوں میں کئی بار شیبان کو شادی کے لیے کہہ چکی تھی۔ وقتی طور پر اس نے انہیں ٹال دیا تھا، مگر وہ پریشان تھا کہ کب تک ثروت کو ٹالتا رہے گا۔ انہی کٹھن دنوں میں ایک اچھی خبر ملی۔ ایمر کے والد کے کاروبار کے مقدمے کا فیصلہ ان کے حق میں ہو گیا تھا۔ تمام بزنس پھر سے انہیں مل گیا تھا۔ عالیہ بیگم کو اب کم از کم مالی طور پر کوئی پریشانی نہ تھی، البتہ ایمر کی فکر انہیں چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ شیبان، اب کیا ہوگا؟ میں بہت پریشان ہوں۔ پہلی بار شیزا اس کے دفتر چلی آئی تھی۔ میں تو دوہری پریشانی کا شکار ہوں، تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ امی چاہ رہی ہیں کہ میں شادی کر لوں۔ اس کے الفاظ نے شیزا کے سر پر دھماکہ کیا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ وہ گمسم سی پوچھ رہی تھی۔ فی الحال تو میں نے انہیں ٹال دیا ہے۔ کب تک تم آنٹی کو ٹالتے رہو گے؟ کاش احمر 1 سال صبر کے ساتھ وطن میں گزار لیتا تو سب ٹھیک ہو جاتا۔ جن مسائل سے دامن چھڑا کر وہ ملک سے باہر گیا تھا وہ تو سب سلجھ گئے۔ فضا کا رشتہ اچھے گھرانے میں طے ہو چکا ہے، انکل کا بزنس بھی واپس مل چکا ہے، بس ایک احمر ہی ہے جو ہماری دسترس سے دور ہے۔ شیزا نے افسوس سے کہا تو اس نے سر ہلا دیا۔ میں ماما کو منگنی کی رنگ واپس کر دیتی ہوں، وہ کچھ سوچ کر بولی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے شیزا؟ میرے اور احمر کے درمیان کیا طے ہوا تھا کہ تم احمر کے واپس آنے کے بعد رشتہ ختم کرو گی؟ ایسے حالات میں جب کہ احمر کا کچھ پتہ ہی نہیں، تمہارا منگنی توڑنا مناسب نہیں ہے۔ شیبان، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ احمر کے بارے میں ہم نہیں جانتے کہ وہ کب لوٹے گا، اور تمہارے گھر والے جلد یا بدیر تمہاری شادی کرنا چاہیں گے، تم انہیں کیسے روک پاؤ گے؟ بے بسی کے احساس نے شیزا کی آنکھوں میں آنسو بھر دیے۔ وہ سب میرا مسئلہ ہے، احمر کی واپسی تک تم میری ذمہ داری ہو۔ اس نے 2 ٹوک انداز اختیار کیا، تب ہی شیزا نے خاموشی اختیار کر لی۔ میں سوچ رہا ہوں کہ خود وہاں جا کر حالات کا جائزہ لوں، ساتھ ہی احمر کی رہائی کی بھی کوشش کروں۔ وہ کچھ دیر بعد پیپر ویٹ گھماتے ہوئے بولا۔ شیزا سوچ رہی تھی کہ یہ شخص کتنا عظیم ہے، دوستی کی خاطر خود کو تو آزمائش میں ڈال ہی رہا ہے، اپنی محبت کو بھی آزمانے پر تلا ہے۔ شیبان کی آنکھوں میں لکھا میرال کا نام وہ بہت پہلے پڑھ چکی تھی۔ تمہاری جاب کا کیا ہوگا؟ اسے خیال آیا چھٹیاں لوں گا اور اگر نہ ملی تو ریزائن کر دوں گا۔ اس کا لہجہ مضبوط تھا۔ پھر 1 ماہ بعد وہ بھی چلا گیا، میرال سے بنا کچھ کہے، بنا کوئی وعدہ کیے۔ فضا کے سسرال والے شادی کی تاریخ مانگ رہے تھے۔ عالیہ احمر کی غیر موجودگی میں شادی نہیں کرنا چاہ رہی تھی، لیکن لڑکے والوں کی مجبوری دیکھتے ہوئے انہیں تاریخ دینا ہی پڑی۔
لڑکے کی دادی شدید علیل تھی، انہی کے ایما پر شادی ہونے جا رہی تھی۔ وجاہت یزدانی کی ہدایت پر ثروت ہم وقت ان کا ہاتھ بچانے کو تیار تھی۔ کافی ذمہ داریاں دل نے اپنے اوپر لے لی تھی۔ شادی کے دوران اور زربینہ کے علاوہ شیزا نے بھی اور احمر کے گھر ڈیرا ڈالا ہوا تھا، اور پھر عالیہ کی دعاؤں کے ساتھ فضا اس گھر سے رخصت ہو گئی۔ احمر کی غیر موجودگی نے سبھی کو اداس کیا تھا، اور ایک عجیب بات ہو رہی تھی ادھر میرال کے ساتھ کہ آج کل وہ شیبان کو بہت مس کر رہی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، جس شخص کے ساتھ کبھی دوستانہ نہیں رہا کیوں اس کی یاد مضطرب کر رہی تھی۔ وہ ذری سے بھی نہیں کہہ پا رہی تھی۔ شب و روز بڑی سست روی سے گزر رہے تھے۔ اس روز شیبان نے فون کے ذریعے خبر دی کہ جلد ہی احمر رہا ہو جائے گا، وہ اسے لے کر ہی لوٹے گا۔ خیر تو ہے تائی جی، نوکروں کی شامت کس لیے بلائی ہے؟ وہ ناشتہ کرتے ہوئے پوچھنے لگی۔ تایا جی آپ نے بلایا؟ وجاہت یزدانی نے فائل سے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ کچھ الجھی سی نظر آ رہی تھی۔ آؤ بیٹا، آؤ بیٹھو یہاں۔ ان کے کہنے پر وہ ان کے نزدیک صوفے پر ہی بیٹھ گئی۔ تمہیں معلوم تو ہوگا کہ افنان اور اس کے گھر والے آج ہماری طرف آ رہے ہیں۔ وہ لوگ ہماری بیٹی کو اپنے گھر کی رونق بنانا چاہتے ہیں۔ میں چاہ رہا تھا کہ آخری فیصلہ کرنے سے پہلے تمہاری رائے لے لوں۔ حالانکہ تم کہہ چکی ہو کہ اب تم کسی بھی معاملے میں مجھ سے اختلاف نہیں کرو گی، پھر بھی میں تمہاری خواہش جاننا چاہتا ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گئے اور اسے دیکھنے لگے، جس نے سر کو قدرے جھکا دیا۔ تایا جی میں آپ سے دور نہیں جانا چاہتی، اور وہ لوگ تو ناروے میں رہتے ہیں۔ اس کی بات سن کر وجاہت یزدانی مسکرا دیے۔ بس اس لیے ہماری بیٹی پریشان ہو گئی؟ انہوں نے اس کا سر تھپ تھپایا تو وہ انہیں سر اٹھا کر دیکھنے لگی۔ افنان پاکستان میں سیٹل ہو رہا ہے، اب میں نکاح کی تاریخ دے دوں انہیں؟ وہ پوچھ رہے تھے۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، جبکہ دل میں سوچ رہی تھی کہ ایسی بھی کیا جلدی ہے؟ نہ مرتضیٰ پاکستان میں ہے، نہ شیبان، اور شیبان اگر ہوتا بھی تو کیا کر لیتا؟ وہ تو شیزا کا اسیر ہے۔ مرتضیٰ سے فرد کی صبح فون پر بات ہوئی ہے، تاریخ طے ہونے کی صورت میں وہ چھٹیاں لے کے وطن آ جائے گا۔ البتہ شیبان کی واپسی تو احمر کی رہائی سے مشروط ہے۔ میرال کا جانے کیوں دم گھٹنے لگا تھا۔ میں جاؤں تایا جی؟ اس نے پوچھا۔ وجاہت یزدانی نے اس بات میں سر ہلایا تو وہ اٹھ کر باہر آ گئی اور تائی جی کے ساتھ لگ گئی۔ اس کی کھوئی کیفیت دیکھ کر ہی سوچ رہی تھی کہ وہ دوسرے گھر جانے کے خیال سے اداس ہے۔ رات کا کھانا مہمانوں نے وجاہت پلہ میں ہی کھایا تھا، ساتھ ہی 1 ماہ بعد کی تاریخ بھی طے کر دی گئی تھی۔ اب تمہیں مزید کتنا عرصہ لگے گا بیٹا؟ ثروت نے بےتابی سے پوچھا۔ اکلوتا بیٹا وطن لوٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ بس امی، جلد ہی میں اور احمر پاکستان میں ہوں گے۔ احمر کی رہائی میں کچھ ہی روز رہ گئے ہیں۔ ٹیلی فون کے دوسری جانب شیبان یزدانی پرجوش تھا۔ آپ سب لوگ خیریت سے ہیں نا؟ بابا جان، چاچو، زری، عدیل اور میرال، اس نے فردن سب کا پوچھا۔ سب خیریت سے ہیں، تم آؤ گے تو تمہارے لیے ایک سرپرائز بھی ہے، انہوں نے کہا۔ اچھا ایسی بات ہے، وہ ہنس دیا۔ اپنا خیال رکھنا بیٹا، ثروت نے نرمی سے کہا۔ آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ ثروت نے بھی فی امان اللہ کہتے ہوئے رابطہ منقطع کر دیا اور پھر خود میرال اور زری کے پاس آ گئی۔ دونوں کارپیٹ پر زرق پر کپڑے پھیلائے بیٹھی تھی۔ میرال کے ساتھ تم بھی چلی جاؤ، افنان کی والدہ نے 4 بجے آنے کا کہا ہے۔ ثروت نے زری سے کہا۔ افنان کی امی نکاح کے جوڑے کی خریداری کے لیے میرال کو ساتھ لے جانا چاہ رہی تھیں۔ مقررہ وقت پر گاڑی کا مخصوص ہارن بجا تو وہ دونوں ثروت کو بتا کر گیٹ سے باہر نکل آئیں۔ ڈرائیونگ سیٹ پر افنان براجمان تھا، جبکہ پچھلی سیٹ پر اس کی والدہ بیٹھی تھیں۔ سی گرین کلر کے کاٹن کے سوٹ میں ملبوس میرال کو دیکھ کر افنان کے لبوں پر شوق سی مسکراہٹ در آئی۔ میرال آگے بیٹھ جاؤ افنان کے ساتھ۔ زری بیٹا آپ میرے پاس آ جاؤ، افنان کی والدہ سبیہہ آنٹی نے مسکرا کر کہا تو میرال جھجکتے ہوئے فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ افنان پر شوخی سوار تھی، جبکہ میرال جھنجھلا رہی تھی۔ اسے رونا بھی آ رہا تھا، وہ مشکل خود پر کنٹرول کیے ہوئے تھی۔ انگوری کلر کا سلور کام والا لہنگا اس نے بے دلی سے لیا تھا۔ میچنگ جیولری اور باقی سامان خریدتے ہوئے شام ڈھل گئی تھی۔ گھر پہنچنے پر مرتضیٰ سیٹنگ روم میں ان کا منتظر تھا۔ وہ دونوں بے تابی سے اس کی جانب بڑھی تھیں۔ آج لگ رہا ہے کہ گھر میں شادی ہونے جا رہی ہے، بس اب جلد ہی شیبان بھی آ جائے تو میرے دل کو قرار آ جائے۔ تائی جی نے کہا۔ مرتضیٰ بھائی کتنے دن رہیں گے آپ؟ زری نے پوچھا۔ 15 دن سے زیادہ نہیں رک سکتا، تمہاری شادی کے لیے پھر واپس آنا پڑے گا۔ اس نے بہن کا سر تھپ تھپایا۔ میرال تائی جی کو شاپنگ دکھانے لگی۔ شیزا جلے پیر کی بلی کی طرح یہاں سے وہاں چکراتی پھر رہی تھی۔ جب سے اسے میرال کا رشتہ طے ہونے کی خبر ملی تھی، اسے کسی کل چین نہیں آ رہا تھا۔ اگر شیبان میرال کو کھو دیتا تو اس کے ذمہ دار وہ اور احمر ہی ہوتے۔ احمر کی رہائی کے سلسلے میں ہی شیبان ملک سے باہر گیا تھا اور اس کی غیر حاضری میں گھر والوں نے میرال کا رشتہ طے کر کے نکاح کی تاریخ بھی دے دی تھی۔ اس کی عقل کام نہیں کر رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ شیبان کو فون کر کے اگر وہ یہ اطلاع دے بھی دیتی تو وہ پریشان ہونے کے علاوہ اور کیا کر سکتا تھا۔ کیا ہوا تمہیں؟ اینی پرابلم؟ مما نے اس کی بے قراری بھانپ لی تھی۔ نو مما کوئی بات نہیں، اس نے انہیں ٹالا اور اس سے پہلے کہ سمیر
سمیرہ فخر دوسرا سوال کرتی وہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ سمیرہ فخر سوچتی رہ گئی کہ کوئی بات تو ہے جو ان کی لاڈلی کو پریشان کر رہی ہے۔ رات کو وہ انزلہ کے ساتھ دوپہر میں وہ انزلہ کے ساتھ لنچ کرنے اس کے 5 اسٹار ہوٹل میں آئی تھی۔ انزلہ ان کی کلاس فیلو رہ چکی تھی اور شادی کے بعد وہ اپنے شوہر کے ساتھ کویت چلی گئی تھی۔ کچھ روز پہلے ہی وہ پاکستان آئی تھی۔ انزلہ نے ہی اسے اس ہوٹل میں بلایا تھا کہ دونوں ساتھ مل کر بیٹھیں گی اور بیتے دنوں کی یاد تازہ کریں گی۔ انزلہ کو احمد کے بارے میں سن کر افسوس ہوا تھا۔ شیزا نے اسے یہ بتانے سے اجتناب کیا تھا کہ اس کی شیبان سے منگنی ہو گئی ہے۔ لنچ کے بعد انزلہ فریش ہونے کے لیے واش روم میں چلی گئی۔ شیزا اس کا انتظار کرنے لگی، تبھی مانوس آواز پر اس نے دائیں جانب دیکھا۔ یقیناً وہ افنان ہی تھا، ثنا کا کزن، جس سے میرال کی شادی ہونے جا رہی تھی۔ ساتھ والی ٹیبل پر سیل فون کان سے لگائے کسی سے محو گفتگو تھا۔ شیزا کو کسی انہونی کا احساس ہوا تھا۔ وہ بغور افنان کے الفاظ سن رہی تھی۔ لیزا، سمجھنے کی کوشش کرو، میں فی الحال واپس نہیں آ سکتا، میں یہاں بزنس سیٹ کر رہا ہوں۔ نہیں، تمہیں یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں فرصت ملتے ہی آنے کی کوشش کروں گا۔ اپنا اور اینجل کا خیال رکھنا، لو یو ڈارلنگ۔ وہ سیل فون بند کر چکا تھا۔ شیزا کے دماغ میں چکر سے چلنے لگے تھے۔ لیزا کون تھی؟ افنان کا اس سے کیا تعلق تھا؟ اور اینجل سے افنان کا کیا رشتہ تھا؟ او گاڈ، میرال کے ساتھ کچھ برا تو نہیں ہونے جا رہا؟ وہ سر تھام کر بیٹھ گئی۔ شیزا، کیا ہوا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ انزلہ واپس آ گئی تھی۔ کچھ نہیں، بس سر میں معمولی سا درد ہو رہا ہے، اس نے بات بنائی۔ پھر جب تک وہ دونوں وہاں موجود رہیں اس کی نگاہ گاہے بگاہے افنان پر پڑتی رہی جو بے حد اطمینان سے لنچ کر رہا تھا۔ انزلہ کو رخصت کر کے وہ اپنے گھر آئی۔ اس نے ذہن میں ایک پلان ترتیب دیا تھا۔ گھر پہنچ کر اس نے زربینہ کو کال کی اور اسے پارک میں ملنے کے لیے شام کے وقت بلایا۔ زربینہ سے تاکید کی تھی کہ وہ اس ملاقات کو راز رکھے۔ مقررہ وقت پر زربینہ پارک پہنچ گئی، لیکن وہ بہت پریشان لگ رہی تھی کہ آخر شیزا نے اسے اس طرح چھپ کر ملنے کے لیے کیوں بلایا ہے۔ شیزا بھی اس کا سب راز ماننے کی بجائے اسے دوپہر والا واقعہ کہہ سنایا، جسے سن کر زربینہ کی چہرے کی رنگت زرد پڑ گئی۔ مجھے لگتا ہے کہ اس نے وہاں شادی کر رکھی ہے، شیزا نے صاف گوئی سے کہا۔ اب کیا ہوگا؟ زری کی آواز ہی نہیں نکل پا رہی تھی۔ زری، میرے ذہن میں ایک آئیڈیا ہے۔ اگر ہمیں کچھ دیر کے لیے افنان کا سیل فون مل جائے تو ہم اس عورت کا نمبر حاصل کر سکتے ہیں۔ شیزا کی بات سن کر زری سوچ میں ڈوب گئی، پھر یکایک اس کے چہرے پہ چمک آ گئی۔ مرتضیٰ بھائی آج ثنا کو لے کر شاپنگ پر جا رہے ہیں، بھائی نے مجھے اور میرال کو بھی ساتھ چلنے کے لیے کہا ہے۔ میرال کو تائی جی نے منع کر دیا ہے کہ شادی نزدیک ہے۔ میرا بھی ارادہ نہیں تھا، لیکن اب تو جانا ہی پڑے گا۔ افنان ماموں کے گھر ہی ٹھہرے ہوئے ہیں، میں شاپنگ پر جانے کی بجائے ماموں کے گھر رک جاؤں گی۔ افنان گھر پہ موجود ہوئے تو کام آسان ہو جائے گا، اس نے تفصیل سے بتایا تو شیزا نے اس بات میں سر ہلایا۔ اوکے، تم اس کے سیل سے لیزا کا نمبر لو تو مجھے انفارم کرنا، ہم اسی جگہ ملیں گے، شیزا نے کہا۔ پھر دونوں رخصت ہو گئیں۔ ٹیلی فون کافی دیر سے بج رہا تھا۔ وہ کسل مندی سے کاؤچ پر لیٹی ابن عشاء کی چلتے ہو تو چین کو چلیے پڑھ رہی تھی۔ فون کرنے والا بھی شاید فارغ ہی تھا، مجبوراً اس نے اٹھ کر بے دلی سے ریسیور اٹھا کر کان سے لگا لیا۔ ہیلو، ارے دعائیں اس قدر جلد قبول ہو جاتی ہیں۔ دوسری جانب سے شیبان کی پرجوش آواز سن کر اس کا دل بہت بے ہنگم انداز میں دھڑکا تھا۔ کیسے ہیں آپ؟ اس نے لہجہ رسمی رکھنے کی بھرپور کوشش کی تھی۔ کچھ دیر پہلے تک میں بہت اداس ہو رہا تھا، تمہاری آواز سن کر ساری اداسی اڑن چھو ہو گئی۔ آئی مس یو میرال، عام سے لہجے میں انجانے میں ہی وہ اعتراف کر گیا۔ وہاں کون آپ کے روب میں آتا ہوگا؟ مجھے مس تو کرنا ہی تھا۔ اس کا لہجہ یکدم تلخ ہو گیا تھا اور اس تلخی کو سمندر پار بیٹھے شیبان نے بخوبی محسوس کیا تھا۔ خیریت، کیا ہوا تمہیں؟ اس نے چونک کر پوچھا۔ مجھے کیا ہونا ہے، بہت اپنی منمانی کر چکی ہوں۔ تایا جان نے کہا ہے کہ افنان سے تمہارا نکاح کر رہا ہوں، میں نے اعتراض نہیں کیا۔ اب تائی جی صبح کہہ رہی تھی کہ وہ لوگ رخصتی کروانا چاہ رہے ہیں۔ میں رخصتی کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں ہوں، پر تایا جی سے اختلاف بھی نہیں کر سکتی اور آپ سے تو مدد کی امید ہی نہیں۔ آپ نے ہمیشہ میری ہر بات سے اختلاف کیا ہے، آپ کہاں میرا ساتھ دیں گے؟ بے خیالی میں وہ اسے سب کہتی چلی گئی اور شیبان تو ایسا لگا کہ جیسے زمین اس کے پیروں تلے سے ہٹ گئی ہو اور اس کا وجود ہوا میں معلق ہو گیا ہو۔ آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا تھا۔ میرال، کس سے بات کر رہی ہو؟ مرتضیٰ بھی ابھی لاؤنج میں داخل ہوا تھا۔ شیبان بھائی سے بات کر رہی ہوں، میرال نے جواب دیا تو مرتضیٰ نے ریسیور اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ ہائے شیبی، کیسے ہو یار؟ مرتضیٰ جوش سے بولا۔ ہاں ٹھیک ہوں۔ یہ میرال کیا کہہ رہی ہے کہ نکاح کے ساتھ رخصتی بھی ہونے جا رہی ہے؟ اس نے تصدیق کے لیے خود کو سنبھالا۔ یار، وہ افنان کے پیرنٹس چاہ رہے ہیں کہ وہ رخصتی ہو جائے تو انہیں بار بار پاکستان نہ آنا پڑے۔ افنان البتہ پاکستان میں ہی رہے گا، میں اسی سلسلے میں چھٹیاں لے کر آیا ہوں۔ اس وقت بھی انکل نظام کے گھر دعوت نامہ پہنچا کر آ رہا ہوں۔ تم کب لوٹو گے اور احمد کب رہا ہو رہا ہے؟ اس نے تفصیل سے بتا کر
2 سوال ایک ساتھ کر دیے تو شیبان نے مختصر سا جواب دے کر رابطہ منقطع کر دیا، جبکہ مرتضیٰ برا سا منہ بنا کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اس کا تفصیلی گفتگو کا موڈ تھا۔ بھائی آپ اور ثنا شاپنگ پر چلے جائیں، مجھے ندا سے کچھ کام ہے، وہ گاڑی سے اترتے ہوئے بولی۔ تمہیں شاپنگ نہیں کرنا؟ مرتضیٰ نے چنبے سے پوچھا۔ نہیں بھائی، میں تو ندا سے ملنے کے لیے آئی ہوں۔ اوکے، تم ثنا کو بھیجو، میں ویٹ کر رہا ہوں، مرتضیٰ نے کہا تو وہ گرین آئرن گیٹ کو کراس کرتی ہوئی اندر چلی آئی۔ ثنا اسے روش پر ہی مل گئی۔ اسے مرتضیٰ کی آمد کا بتا کر وہ لاؤنج میں آ گئی، جہاں مامی شام کی چائے پی رہی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ خوش ہو گئی اور ملازمہ کو اس کے لیے چائے لانے کا کہا۔ مامی، عذرا آنٹی نظر نہیں آ رہی؟ اس نے چائے کا سپ لیتے ہوئے پوچھا۔ وہ نئے گھر کی ڈیکوریشن دیکھنے گئی ہیں، البتہ افنان کچھ دیر پہلے ہی لوٹا ہے۔ اور ندا کہاں ہے؟ چائے کا خالی مگ اس نے ٹیبل پر رکھا۔ اپنے کمرے میں ہی ہوگی، جاؤ چلی جاؤ ندا کے پاس، مامی نے کہا تو وہ اٹھ کر سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی۔ ندا کے برابر والا کمرہ ان دنوں افنان کے تصرف میں تھا۔ وہ ندا کے کمرے میں جانے کی بجائے افنان کے کمرے میں آ گئی۔ اس نے کمرے میں طائرانہ نظر دوڑائی۔ افنان کمرے میں موجود نہیں تھا، البتہ واش روم میں پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ اس نے موبائل ڈھونڈنے کے لیے پھر نظر دوڑائی۔ اس کوشش میں اب اسے کامیابی حاصل ہوئی تھی۔ سیل فون بیڈ کے بیچوں بیچ رکھا تھا۔ اس نے لپک کر سیل فون اٹھایا اور پھرتی سے فون بک چیک کرنے لگی۔ لیزا ڈارلنگ کے نام سے ایک نمبر سیو تھا، جسے اس نے اپنے سیل کی اسکرین پر لکھا اور پھر افنان کا سیل جوں کا تو بیڈ پر رکھ کر دروازے کی جانب بڑھی۔ واش روم سے پانی گرنے کی آواز اب بھی آ رہی تھی۔ ندا اسے کوریڈور میں ہی مل گئی۔ ارے زری، تم کب آئی؟ ندا اسے دیکھ کر خوش ہو گئی۔ کچھ دیر پہلے ہی آئی ہوں، افنان بھائی تو شاید بات لے رہے ہیں، چلو تمہارے کمرے میں چل کر بیٹھتے ہیں، اس نے ندا سے کہا۔ ندا کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے اسے اندر اضطراب نے گھیر رکھا تھا۔ وہ جلد از جلد شہزاد سے رابطہ کرنا چاہتی تھی۔ مرتضیٰ اور ثنا جب شاپنگ کر کے لوٹے تب وہ مرتضیٰ کے ساتھ گھر لوٹی۔ آج تو چونکہ دیر ہو چکی تھی اور اب اس کا شہزاد سے ملاقات کرنا ممکن نہیں تھا، سو وہ صبر کر کے دوسرے دن کا انتظار کرنے لگی۔ ماما، آپ یہ رنگ ثروت آنٹی کو واپس کر دیجیے، میں شیبان سے شادی نہیں کر سکتی۔ ڈنر ٹیبل پر شہزاد نے دھماکہ کر دیا۔ فخر عالم اور بیگم فخر دونوں بھونچکا رہ گئے۔ شہزاد، یہ کیا بکواس ہے؟ کچھ دیر بعد فخر عالم خود کو سنبھال کر گویا ہوئے۔ ڈیڈ، میں نے بہت کوشش کی لیکن میرا دل اس جانب مائل نہیں ہوتا۔ میرے دل میں اس کے لیے گنجائش نہیں ہے۔ پوری زندگی اس کے ساتھ کس طرح بسر کروں گی؟ منگنی کرتے وقت ہم نے تم سے رائے لی تھی، پر تم پر کسی قسم کا دباؤ نہیں ڈالا تھا۔ تم اس وقت انکار کر دیتی۔ تمہاری اس بیہودہ حرکت کی وجہ سے میں وجاہت سے نظر ملانے کے قابل نہیں رہوں گا۔ فخر عالم تندی سے کہہ رہے تھے۔ ماما بھی برہم تھیں۔ تم آج کل کن چکروں میں ہو؟ تمہاری سرگرمیاں مجھے کافی مشکوک لگ رہی ہیں۔ میرال نے اسے گھورا۔ وہ اس وقت کہیں باہر جانے کے لیے تیار نظر آ رہی تھی۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، اس نے آئیں بائیں شائیں کی۔ کہاں جا رہی ہو؟ میرال نے تفتیش کا انداز اختیار کیا۔ یار، مجھے ندا نے بلایا، ماموں کی طرف جا رہی ہوں۔ زربینہ کو بوقت سوچ گیا۔ سچ کہہ رہی ہو؟ وہ مشکوک ہوئی۔ ہاں بھیا، ویسی بھی کیا بے اعتباری، میرال کی تسلی کرا کے وہ گھر سے نکل آئی۔ اس کا رخ اسی پارک کی جانب تھا جہاں شیزا اس کا انتظار کر رہی تھی۔ ثروت آنٹی پلیز مجھے غلط مت سمجھیے گا، میں یہ قدم شیبان کی سہولت کے لیے اٹھا رہی ہوں۔ وہ میرال سے محبت کرتا ہے، بہت چاہتا ہے اسے، شیزا بنا رکے بولے جا رہی تھی اور اسی کے سامنے کاؤچ پر بیٹھی ثروت یزدانی انگوٹھی ہتھیلی پر رکھے صدمے کی کیفیت میں گھری ہوئی تھی۔ شیزا انہیں سب کچھ ہی تو بتا چکی تھی کہ شیبان نے شیزا سے منگنی کیوں کی۔ یہ بات تو وہ بھی اچھی طرح سے جانتی تھی کہ فخر عالم محبت جیسے انمول جذبے سے نالاں تھے، پھر وہ کیوں کر اپنی بیٹی کو احمر کے انتظار میں بیٹھنے دیتے۔ یہ ثروت کا دھیما مزاج ہی تھا جو شیزا نے بے تکلفی سے انہیں سب کچھ بتا دیا۔ میرال تو اس گھر میں چند دنوں کی مہمان ہے۔ ان کے لبوں سے آہ کی صورت یہ الفاظ ادا ہوئے تھے۔ آنٹی، اگر شیبان یہاں ہوتا تو ہرگز بھی میرال کا رشتہ کہیں اور طے نہ ہونے دیتا۔ شیزا بھی حد درجہ دل گرفتہ تھی۔ اسے خود بھی یقین نہیں تھا کہ وہ جو کچھ کرنے جا رہی ہے اس میں اسے کامیابی حاصل ہوگی یا نہیں۔ اس نے ثروت سے کچھ بھی کہنے سے گریز کیا تھا۔ تم لوگوں کو ایک بار اپنے بڑوں سے مشورہ ضرور کرنا چاہیے تھا، مجھ سے کہتے، شاید میں کوئی راستہ نکال لیتی۔ ان کا ملال کم ہونے میں نہیں آ رہا تھا۔ آنٹی پلیز مجھے معاف کر دیجیے، میں اور احمد سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہماری محبت کو بچاتے بچاتے شیبان اپنی محبت گنوا بیٹھے گا۔ وہ ثروت کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑی تھی۔ جب میرے بچے پر حقیقت آشکار ہوگی تو اس پر کیا بیتے گی؟ پرسوں تو وہ لوٹ رہا ہے، ثروت نے بجھے بجھے لہجے میں کہا اور آہ بھری۔
آخر تم بتاتے کیوں نہیں ہو؟ کیوں اس قدر بجھے بجھے سے ہو؟ جب سے میں آیا ہوں ایک بار بھی تمہارے لبوں کو کھل کر ہنستے نہیں دیکھا۔ احمد پر جھنجھلاہٹ سوار تھی۔ رات کی فلائٹ سے وہ دونوں پاکستان جا رہے تھے۔ تمام تیاری ہو چکی تھی، بس ایک شیبان کی خاموشی تھی جو احمد کو سکون نہیں لینے دے رہی تھی۔ میرال کی شادی ہو رہی ہے۔ اس نے ایک نظر احمد کو دیکھا اور آگہی کا ادراک ہوتے ہی احمد کا دل دکھ کی اتاہ گہرائیوں میں ڈوب گیا۔ شیبان کی سرخ آنکھوں میں رت جگوں کے عذاب اترے ہوئے تھے۔ تم میرال سے محبت کرتی ہو شیبی، تم نے اس بات کو مجھ سے چھپایا کیوں؟ اپنی محبت کو آزمائش میں ڈالا کیوں؟ وہ جرح کر رہا تھا کیونکہ مجھے اس کا حصول آسان لگتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ میں اسے بھی کبھی وعدوں کی زنجیر میں نہیں جکڑا، نہ ہی کبھی اسے اپنے دل کی حقائق سنائی۔ وہ خود کو سنبھالنے کی صحیح کر رہا تھا۔ تم اپنی ماما سے بات کر کے تو دیکھو۔ شیزا سے میری بات ہوئی تھی، وہ بتا رہی تھی کہ اس نے تمہاری ماما کو رنگ واپس کر دی ہے۔ احمد کے انکشاف نے اسے مزید پریشان کر دیا۔ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ چند روز بعد میرال کی بارات آنے والی ہے۔ میری منگنی ختم ہونے کو لے کر ماما پاپا پہلے ہی افسردہ ہوں گے۔ میں انہیں مزید پریشان نہیں کر سکتا۔ میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ شادی بیاہ بچوں کا کھیل نہیں ہوتا۔ شیزا کے گھر میں بھی جانے کیا صورتحال ہوگی۔ وہ اپنے والدین کی پریشانی کا سوچ کر مزید پریشان ہو گیا تھا۔ سفر کا اختتام ہونے پر اس نے ایئرپورٹ سے ٹیکسی ہائر کر لی تھی۔ احمد کو اس کے گھر ڈراپ کر کے اب ٹیکسی ڈرائیور نے وجاہت والا جانے والے راستوں کا رخ کر لیا تھا۔ ٹیکسی وجاہت والا کے گیٹ پر رکی تو وہ ٹیکسی سے باہر اتر کر ٹھٹکا۔ شام گہری ہو چکی تھی۔ وجاہت والا بکا نور بنا ہوا تھا۔ اس قدر روشنیاں دیکھ کر ایک پل کو اس کے قدم لڑکھڑائے تھے، پھر اس نے خود کو سنبھالا اور سیاہ آہنی گیٹ پار کر گیا۔ لان میں میرال کی مائی اور مہندی کی مشترکہ تقریب کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ اس نے اپنا بیگ ایک جانب رکھ دیا تھا۔ مرتضیٰ اسٹیج کی تیاریوں کو اختتامی جائزہ لے رہا تھا۔ جو ہی اس کی نگاہ شیبان پر پڑی، وہ جوش سے اس کی جانب بڑھا اور اس کے گلے لگ گیا۔ تم خیریت سے ہو نا؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ احمد کہاں ہے؟ سوال کیا۔ میں ٹھیک ہوں، احمد کو اس کے گھر چھوڑ کر آ رہا ہوں۔ اس نے مصنوعی مسکراہٹ لبوں پر سجائی اور مرتضیٰ سے الگ ہوا۔ بابا جان اور باقی سب افراد کہاں ہیں؟ اس نے پوچھا۔ تایا جی اپنے روم میں ہوں گے، مرتضیٰ نے جواب دیا تو وہ اندرونی حصے کی جانب بڑھا۔ ارے شیبان بھائی، آپ کب لوٹے؟ جانے کس کونے سے زربینہ نکل کر سامنے آ کھڑی ہوئی۔ شیبان کو سامنے دیکھ کر اس کا چہرہ لائٹیں مارنے لگا تھا۔ بس ابھی کچھ دیر پہلے ہی پہنچا ہوں، امی اور بابا جان سے مل لوں۔ وہ اس سے جان چھڑا کر بابا جان کے کمرے تک پہنچا اور دروازہ نوک کیا۔ یس کم ان۔ وجاہت یزدانی کی تھکی تھکی سی آواز سن کر اس نے قدم آگے بڑھائے۔ وجاہت یزدانی صوفے سے ٹیک لگائے بیٹھے تھے۔ اکلوتے بیٹے کو دیکھ کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ چہرے پر مسکراہٹ نے احاطہ کر لیا تھا۔ آ گئے بیٹا، بہت اچھا کیا، تمہاری کمی بہت محسوس ہو رہی تھی۔ انہوں نے اس کا کندھا تھپ تھپایا اور پھر احمد کی خیریت دریافت کرنے لگے۔ وہ دونوں صوفے پر ایک دوسرے کے قریب بیٹھ گئے تھے۔ امی کہاں ہیں؟ کچھ دیر بعد اس نے پوچھا۔ میرا خیال ہے وہ میرال کے پاس ہوں گی، وہ ان دنوں بہت ڈسٹرب ہے گھر چھوڑنے کے خیال سے۔ صبح بھی بہت رو رہی تھی، وہ مشکل ثروت نے اسے چپ کروایا تھا۔ مجھ سے تو اس کے آنسو دیکھے ہی نہیں جاتے۔ وجاہت یزدانی کا لہجہ بھیگ گیا تھا۔ اسی وقت دروازہ کھول کر ثروت داخل ہوئی۔ شیبان کے آنے کی اطلاع انہیں زربینہ پہنچا چکی تھی۔ بیٹے کو دیکھ کر ان کی آنکھیں جھلملا گئیں۔ ارے امی، آپ تو اس طرح رو رہی ہیں جیسے میں محاذ پر سے لوٹا ہوں۔ اس نے قصداً لہجے میں شگفتگی پیدا کی۔ بہت دنوں بعد تمہیں دیکھا ہے تو دل بھر آیا، انہوں نے کہا۔ ثروت خود کو سنبھالیے، بیٹا لمبے سفر سے لوٹا ہے۔ وجاہت یزدانی کے لہجے میں تنبیہ تھی۔ ثروت سمجھ گئی کہ وجاہت نہیں چاہتے کہ فوری طور پر شیبان کو یہ بات معلوم نہ ہو کہ شیزا نے انگوٹھی واپس کر دی ہے۔ ثروت نے وجاہت سے یہ بات مخفی رکھی تھی کہ شیبان کی پسند میرال ہے اور احمد کی وجہ سے شیبان نے شیزا سے منگنی کی تھی۔ وہ وجاہت کی اصول پسندی سے واقف تھیں۔ یہ طریقہ انہیں بری طرح ناگوار گزرتا۔ تم کچھ کھاؤ گے بیٹا؟ نہیں امی، میں کچھ دیر آرام کروں گا۔ بیٹے، میں تمہارے لیے آج کی تقریب کے لیے سوٹ بنوایا ہے۔ حالانکہ یقین نہیں تھا کہ تم پہنچ سکو گے، ثروت نے جھجکتے ہوئے کہا۔ تقریب شروع ہونے پر میں لان میں آ جاؤں گا، اس نے ماں کو تسلی کرائی۔ البتہ دل بوجھل ہو گیا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر ڈھیر ہو گیا۔ اس کے لمبے چوڑے وجود کے اندر جو دل تھا وہ اس وقت بلک بلک کر رو رہا تھا، پر اس نے اپنی آنکھوں سے راز عیاں نہیں ہونے دیا۔ نہ جانے کتنا وقت گزر گیا، نیچے لان میں تقریب شروع ہو چکی تھی۔ وہ اٹھ کر واش روم میں گھس گیا۔ اسے پتہ ہی نہیں چلا شاور کے پانی میں اس کی آنکھوں سے نکلا پانی بھی بہتا جا رہا تھا۔ بلیک شلوار سوٹ میں بالوں کو سنوارتا ہوا وہ نیچے لان میں آ گیا۔ اپنے آپ کو سنبھالنے میں اسے دقت ہوئی تھی، پر یہ مرحلہ بھی سر ہو ہی گیا تھا۔ لبوں پر مسکراہٹ سجائے وہ حاضرین سے ملنے لگا۔ ملتے ملاتے احمد کی رہائی کی مبارکباد وصول کرتے اس کے اندر کا سناٹا کھرلانے لگا تھا۔ اسٹیج پر میرال کی مائیوں کی رسم ہو رہی تھی۔ بہت روکنے سمجھانے ڈپٹنے کے باوجود نظر بغاوت کرتے ہوئے میرال کی جانب اٹھی تھی۔ زرد سوٹ اور پھولوں کے گہنوں سے سجا اس کا روپ مسحور کن لگ رہا تھا۔ ساس سہاگنیں باری باری اسے اپٹن اور مہندی لگا رہی تھیں۔
तभी कुछ एहसास होने पर मीराल ने सामने देखा तो एक पल को दिल की धड़कन थम सी गई। ऐन सामने वो दुश्मन जहाँ अपनी बेतहाशा वजाहत के साथ ऐस्तादा था। उसकी तमाम तर तवज्जो मीराल पर ही थी। मीराल को लगा आज उसकी आंखों के दिए बुझे बुझे से थे। मीराल को जब अपनी पलकों की नमी का एहसास हुआ तो उसने नज़रें झुका दी। मुझे क्यों इनसे मोहब्बत हुई? उन्हें तो मेरे दर्द का एहसास तक नहीं। उसके दिल से आह बरामद हुई थी, जबकि शिबान एकदम पलट गया। उसके अंदर जवार भाटा सा उठ रहा था। दिल चाह रहा था कि सब कुछ तहस नहस कर डाले। उसे शिद्दत से एहसास होने लगा कि अगर वो कुछ देर मज़ीद यहाँ खड़ा रहा तो लाजमी उससे कोई बदअखलाकी सरजद हो जाएगी। सो वो टेरेस पर आ गया और सिगरेट सुलगा कर टहलने लगा। ठंडी ठंडी हवा जो साहिल को छू कर आ रही थी वो भी उसके मिजाज पर असर नहीं कर रही थी। अंदर आग दहक रही थी। उसकी हिद्दत मौसम की ठंडक से कहीं ज़्यादा थी। ना जाने कितना वक्त बीत गया था, वो कितने ही सिगरेट फूंक चुका था। उसने रेलिंग से नीचे झांका। इश्तिहा अंगेज़ खुशबू बता रही थी कि खाना शुरू हो चुका है। उसने अधजला सिगरेट ज़मीन पर फेंका और सीढ़ियों की जानिब बढ़ा। कॉरिडोर से गुजरते हुए उसके कदमों को बेख्तियार ज़मीन ने जकड़ लिया। नज़रों के ऐन सामने मीराल के कमरे का अधखुला दरवाज़ा था। उसके कदम बेख्तियार आगे बढ़े। वो दरवाजे से गुजरता अंदर चला आया। कमरे में मीराल के अलावा कोई मौजूद नहीं था। उसे नज़रों के सामने पाकर शिबान के अंदर बर्पा तूफान थम सा गया। वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाए बैठी थी। शिबान उसके नज़दीक आकर रुक गया। आहट पर उसने चौंक कर चेहरे से हाथ उठाए। उसका पूरा चेहरा आंसुओं से तर था। अपने इस कदर नज़दीक शिबान को देखकर वो बौखलाकर खड़ी हो गई। क्यों रो रही हो? उसने भारी आवाज़ में इस्तफसार किया। आप कब आए? उसने शिबान का सवाल नज़रअंदाज कर दिया। क्यों रो रही हो? उसने सवाल दोहराया। क्यों बताऊं मैं आपको? आप तो खुश होंगे कि मीराल से जान छूट रही है। मैंने कहा था ना आपको कि मैं अभी ज़हनी तौर पर अफनान से शादी पर तैयार नहीं हूँ, लेकिन अहमर के लिए अमेरिका तो जा सकते हैं। मेरे लिए इतना सा नहीं कर सकते थे कि ताया जी से कहकर शादी की तारीख आगे बढ़वा देते? वो तो भरी बैठी थी। क्या कहा तुमने? अफनान से शादी पर तैयार नहीं हो? वो बुरी तरह चौंका। आगे उसने मज़ीद क्या कहा ये तो उससे सुना ही नहीं। मुझे इस घर से दूर नहीं जाना है। उसकी भीगी आंखों में इजहार के सारे रंग झिलमिला रहे थे। एक पल को शिबान पर सरशारी तारी हुई, मगर दूसरे ही पल ये जान का एहसास दिल खुरचने लगा कि वो अफनान की अमानत है। मीराल, तुम अफनान की अमानत हो। अगर मैं यहाँ होता तो शायद ऐसा ना होने देता, मगर अब तुम खुद को ज़हनी तौर पर तैयार कर लो। तुम्हें अफनान के साथ ही अपनी पूरी ज़िंदगी गुजारनी है। वो कठोर बना। आप इतने पत्थर क्यों हैं? जरी तो कहती है कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं। अगर ऐसा है तो आपको मेरी आंखों में लिखा अपना नाम नज़र क्यों नहीं आता? शिबान के सर्द अंदाज ने उसे वहशतज़दा कर दिया था और वो हिज़यानी अंदाज में उसकी कमीज़ का दामन दोनों हाथों में जकड़े उससे जवाब तलब कर रही थी। शिबान ने हवास बागता होकर दरवाजे की जानिब देखा। उस वक्त अगर उन्हें कोई साथ देख लेता तो वजाहत यज़दानी की इज़्ज़त खाक में मिल जाती। मीराल, बिहेव योरसेल्फ। अपने जज्बात पर काबू करना सीखो। ज़िंदगी खेल तमाशा नहीं है। उसने मीराल की गिरफ्त से अपना गिरेबान छुड़ाया। खेल तमाशा तो आपने बना दिया। मोहब्बत किसी और से और मंगनी किसी और से। वो धुआंधार आंसू बहा रही थी। वो मेरी मजबूरी थी, और हाँ, इज़्ज़त से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं। मैं हरगिज़ नहीं चाहूँगा कि तुम्हारी मोहब्बत मेरे लिए इल्ज़ाम बन जाए, इसलिए जो जैसे हो रहा है उसे वैसे ही होने दो। वो उसके कमरे से बाहर निकल आया। बहुत कठिन मरहला था, लेकिन उसने सर कर ही लिया था, और मीराल ने तो चुपकी बुक्कल ओढ़ ली थी। दूसरे रोज़ मेहंदी लगाने वाली उसके हाथों और पैरों पर मेहंदी लगा गई थी। ज़रबीना की सहेलियों और अदील के दोस्तों ने लाउंज में शोर डाला हुआ था। ताई जी ने उसे भी चलने को कहा, पर उसने इनकार कर दिया। वो अब शिबान का सामना नहीं करना चाहती थी। ना नींद आ रही थी, ना ही सुकून आ रहा था। उसने वज़ू किया और नमाज ईशा की नीयत बांध ली। नमाज पूरी पढ़ने के बाद जब उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तो आंखों से आबदार मोती फिसलने लगे। अल्लाह जी, आपने बचपन में मुझसे पापा, मामा और हारिस को छीन लिया। फिर उसके बाद आपने मुझे नवाजा ही नवाजा। बिन मांगे मेरी झोली भरते रहे। तो अब क्यों शिबान को मुझसे जुदा किया जा रहा है? आपने ही तो मेरे दिल में शिबान की मोहब्बत डाली है। अल्लाह जी, मुझे शिबान चाहिए। मैं उसके बगैर खुश नहीं रह पाऊँगी। मैं मुनाफ़कत नहीं करना चाहती। दिल में कोई और हो और सेज किसी और की सजा लूँ। मुझे शिबान दे दीजिए। वो ज़िद कर रही थी। अब उस रब से जो ज़मीन और आसमान का रब है, जो अपने बंदे से 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। दिल में रंजो गम के बादल छाए हुए हों और लबों पर मुस्कान सजाना पड़ जाए तो कितनी अजियत होती है। ये उसे अब मालूम हुआ था जब हर किसी से मुस्कुराकर मिलना पड़ रहा था। घर में ढेरों मेहमान ठहरे हुए थे। कुछ दूसरे शहरों से आए थे और कुछ बैरून मुल्क से, जिनमें वजाहत की चचाजाद बहन शाइस्ता भी थी, जो नॉर्वे से अपनी फैमिली के साथ आई थी। वो अपने बच्चों को पाकिस्तान दिखाने लाई थी। ऐसे में मीराल की शादी तय हो गई तो वो शादी में शिरकत की गर्ज से रुक गई थी कि बच्चे पाकिस्तान की शादी भी देख लेंगे। उनके 2 बच्चे थे, 19 साला अदनान और 15 साला रिमशा। इस वक्त भी अदनान बैठा शिबान के कान खा रहा था।
وہ میرال کی شادی کے بعد انہیں اسلام آباد لے چلے۔ اس نے اب تک اسلام آباد اچھی طرح نہیں دیکھا تھا۔ شیبان، تم جانتے ہو اسے؟ وہ کون ہے وہ؟ مرتضیٰ نے آ کر سرگوشی کے انداز میں اس سے پوچھا۔ وہی فورنر جسے میں کچھ دیر پہلے تایا جی کے پاس سٹنگ روم میں چھوڑ کر آیا ہوں۔ وہ کہہ رہی تھی کہ اسے وجاہت یزدانی سے ضروری بات کرنی ہے۔ مرتضیٰ کے چہرے پر سنگین تاثرات تھے۔ شیبان بھی پریشان ہو گیا۔ چلو چل کر دیکھیں، مجھے نہیں معلوم تم کس کی بات کر رہے ہو۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ تایا جی نے کسی کو بھی وہاں آنے سے منع کیا ہے۔ پاپا اور تائی جی بھی وہاں موجود ہیں۔ وہ سنجیدگی سے بولا۔ دونوں چلتے ہوئے راہداری میں آگے۔ سٹنگ روم کا دروازہ بند تھا۔ کچھ دیر بعد شائستہ آنٹی بھی سٹنگ روم میں جاتی نظر آئیں۔ وہ ان دونوں کو کھڑا دیکھ کر مبہم سا مسکرائی تھیں۔ دونوں راہداری میں کھڑے دروازہ کھلنے کا انتظار کرنے لگے۔ جب کافی دیر تک دروازہ نہ کھلا تو دونوں واپس لان میں آ کر سنگی بینچ پر بیٹھ گئے۔ مجھے کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے۔ مرتضیٰ کا انداز پریشان کن تھا۔ ارے تمہیں تو ہوٹل جانا تھا انتظامات دیکھنے کے لیے۔ خیال آنے پر وہ چونکا۔ ہاں، پر اس وقت مجھے بے چینی سی ہو رہی ہے۔ جب تک سٹنگ روم کی صورتحال جان نہ لو میں کہیں نہیں جا رہا۔ اس کے انداز سے اضطراب مترشح تھا۔ وہ دونوں پھر سے خاموشی میں ڈوب گئے۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد وہ فورنر لڑکی باہر آتی دکھائی دی۔ دونوں چوکنے ہو کر بیٹھ گئے۔ اس نے جاتے جاتے دونوں پر مسکراہٹ اچھالی اور مین گیٹ کی جانب بڑھ گئی۔ چلو اندر چلتے ہیں۔ وہ دونوں تیزی سے سٹنگ روم کی جانب بڑھے جس کا دروازہ چوپٹ کھلا ہوا تھا۔ وہ دونوں بلا جھجک اندر داخل ہو گئے۔ اندر موجود افراد کے چہرے دیکھ کر شیبان کو اندازہ لگانے میں دیر نہیں لگی کہ صورتحال سنگین ہے۔ بابا جان، کون تھی وہ لڑکی؟ وہ ان کے نزدیک صوفے پر ٹک گیا۔ افنان کی بیوی ہے وہ، اور اس کی بیٹی کی ماں بھی۔ افنان اس سے چھپ کر یہاں شادی کر رہا تھا، ثروت نے بتایا۔ او گاڈ! مرتضیٰ کے حلق سے پھنسی پھنسی آواز نکلی، جبکہ شیبان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ دکھ کا اظہار کرے یا خوشی کا۔ اسے کیسے معلوم ہوا کہ افنان یہاں شادی کر رہا ہے؟ اس نے خود کو سنبھال کر پوچھا۔ کہہ رہی تھی کہ اسے کسی دوست نے اطلاع دی تھی۔ بتا رہی تھی کہ ایئرپورٹ سے ہوٹل گئی، اپنی بیٹی کو ہوٹل میں چھوڑ کر یہاں آئی تھی، اور اب بیٹی کو لے کر افنان کے گھر جائے گی۔ کس قدر دھوکہ باز لوگ ہیں! ثروت کے چہرے سے بھی اب اطمینان جھلک رہا تھا، جبکہ وجاہت یزدانی اور فرح یزدانی کا متوقع بدنامی کا سوچ کر برا حال تھا۔ ان کے اعصاب شل ہو رہے تھے۔ پی سی کے بینکویٹ ہال میں بارات کے لیے انتظام کیا گیا تھا۔ کس کو جواب دیں گے اور کیا جواب دیں گے؟ مرتضیٰ کی منگنی ہو چکی ہے، عدیل عمر میں میرال سے چھوٹا ہے۔ سوچتے وجاہت یزدانی کی نظر شیبان پر پڑی تو انہیں یاد آیا کہ شیزا اور اس کے درمیان جو رشتہ تھا وہ اب ختم ہو چکا ہے۔ یکایک ان کی آنکھوں میں چمک کوندی تھی۔ اس نے ایک جانچتی ہوئی نظر کمرے پر ڈالی جسے ہجلہ روسی کے طور پر سجایا گیا تھا۔ ہنگامی صورتحال کے باوجود تزئین و آرائش خوب تھی۔ مرتضیٰ کے علاوہ وہ احمر اور عدیل نے بھی اپنی تمام صلاحیتیں صرف کر دی تھیں۔ گلاب اور چنبیلی کے علاوہ کمرے کی فضا میں ایئر فریشنر کی مسحور کن مہک بھی پھیلی ہوئی تھی۔ وہ بیڈ کے بیچوں بیچ سلور اور پیچ کلر کے لہنگے میں دلہن بنی تھی۔ تائی جی نے شام میں شیبان کے ساتھ جا کر سارا روسی ساز و سامان خریدا تھا، اور اس وقت وہ شیبان کے کمرے میں اس کی منتظر تھی۔ گزشتہ شب اس نے رو رو کر اپنے معبود سے شیبان کو مانگا تھا، اور اس کے معبود نے اسے نواز دیا تھا۔ افنان کی بیوی کے منظر عام آنے کے بعد وجاہت یزدانی کو یہی مناسب لگا تھا کہ وہ مقررہ وقت پر شیبان کے ساتھ میرال کا نکاح کر دیا جائے۔ شیبان کی تو دلی مراد بر آئی تھی۔ وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ قدرت اس پر اس طرح مہربان ہو جائے گی۔ اچانک ہی میرال کی ذہنی روح بھٹک گئی۔ شیبان نے مجبوری میں میرا ساتھ قبول کیا ہے، خاندان کی عزت بچانے کے لیے۔ پھر مجھے کیا ضرورت پڑی ہے جبراً خود کو ان پر مسلط کروں؟ وہ ایک جھٹکے سے بیڈ سے نیچے اتر آئی۔ پھولوں کی ایک لڑی ٹوٹ کر بیڈ پر آ گری تھی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے نزدیک آ کر اپنے زیورات اتارنے لگی۔ اندر اسی قدر شور ہونے لگا تھا کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب دروازہ کھول کر شیبان کمرے میں داخل ہوا۔ وہ تو جب اس نے میرال کی کلائی اپنی گرفت میں لی تب وہ گھوم کر اسے دیکھنے لگی۔ یہ کیا؟ ابھی تو میں نے تمہیں ٹھیک سے دیکھا بھی نہیں۔ اس کا لہجہ پھول برسا رہا تھا۔ چھوڑے میرا ہاتھ۔ وہ شیبان کی جانب دیکھنے سے گریز برت رہی تھی۔ ارے تمہیں اسی لیے تو نہیں اپنایا کہ اس نے میرال کی کلائی کو ہلکا سا جھٹکا دیا تو وہ بے اختیار اس کے نزدیک چلی آئی۔ بے حد نزدیک کے شیبان کی گرم سانسیں اس کی دھڑکنوں کو منتشر کرنے لگی۔ میں جانتی ہوں آپ نے خاندان کی عزت بچانے کے لیے مجھے اپنایا ہے، وہ روحانسی ہوئی۔ ہاں، مگر یہ میرے دل کا تقاضا بھی تو تھا۔ میری روح تک میں تمہاری آرزو بسی تھی۔ دل و نظر کے تقاضے تو تم جان ہی لوگی۔ جذبات کی شدت سے اس کا لہجہ بوجھل ہو رہا تھا۔ میرال کی ہتھیلیوں میں پسینہ اتر آیا۔ شیزا، اس کی کیا حیثیت تھی آپ کے دل میں؟ وہ پوچھنے سے باز نہیں آئی۔
وہ اگر میری دوست تھی تو احمر کی محبت تھی، احمر کی خاطر مجھے وہ سب کرنا پڑا۔ احمر کے چاہنے کے بعد انکل شزا کا کسی دوسری جگہ رشتہ طے کر دیتے، بس اسی وجہ سے مجھے منگنی کا ڈرامہ کرنا پڑا۔ اب جلد ہی عالیہ آنٹی شزا کے گھر رشتے کی بات کرنے جائیں گی۔ ارے کیا ہم دونوں ایسے ہی کھڑے رہیں گے؟ بات کرتے کرتے وہ بولا اور اسے بازوں کے گھیرے میں لے کر بیڈ کی جانب بڑھا۔ افنان کی بیوی کو اس کی دوسری شادی کی اطلاع دینے کا کارنامہ شزا اور زری نے سر انجام دیا ہے۔ اگر وہ دونوں چوکس نہ ہوتی تو آج تم سے جدائی کا شوق منا رہا ہوتا اور تم اس دھوکے باز کے پلے بن چکی ہوتی۔ میں ان دونوں کا یہ احسان کبھی نہیں بھول سکتا۔ وہ اسے بیڈ پر بٹھا کر خود بھی اس کے نزدیک بیٹھ گیا جبکہ وہ حیرت کی زد میں تھی۔ پھر اسے زری کی مشکوک سرگرمیاں یاد آنے لگیں۔ ایک بات اور بتاؤں؟ افنان کی بیوی شائستہ آنٹی کی نیبر ہیں، سو اس بات کی گواہی شائستہ آنٹی نے بھی دی کہ افنان دھوکے باز ہے اور وہ لیزا کا شوہر ہے۔ وہ اس کی حنائی ہتھیلی تھامے اس کی چوڑیوں سے کھیل رہا تھا۔ ایک بات میں سمجھ نہیں پایا، تم تو میری ہر بات سے اختلاف کرنا اپنا فرض سمجھتی تھی، تو تمہارے اندر کا موسم کیسے بدلا؟ وہ اس کی آنکھوں میں جھانک کر اعتراف مانگ رہا تھا۔ پتہ ہی نہیں چلا کہ کب ایسا ہوا، شاید اس وقت جب آپ ملک سے باہر چلے گئے۔ تب مجھے کچھ گم ہونے کا احساس ہوا، جیسے میں آپ کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی۔ میرے رب کا احسان ہے کہ اس نے مجھے آپ کا ساتھ نواز دیا۔ وہ شکر گزار تھی۔ چلو ہم نوافل ادا کر کے اپنے رب کا شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ بخشا۔ شیبان اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تو اس نے بھی شیبان کی پیروی کی تاکہ شکرانے کے نوافل ادا کر کے اپنی نئی زندگی کا آغاز کر سکے، جہاں شیبان اپنی بے پناہ محبت کے ساتھ اس کا ہم سفر تھا اور انہیں اب اپنی زندگی میں محبت کو آباد کرنا تھا۔ اس کے ساتھ ہی یہاں یہ خوبصورت سا پیارا سا کزن میرج ناول اختتام کو پہنچتا ہے۔ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگا۔ کل انشاءاللہ ایک نئے ناول کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔